আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। ওয়া আলাইকুম আসসালাম। আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন, ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়া আশরাফিল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি আত-তাইয়্যিবিন আত-তাহিরিন ওয়া আসহাবিহি আর-রাশিদিন আল-মাহদিয়্যিন ওয়া আলা মান আহাব্বাহুম ওয়া তাবিআহুম বিইহসানিন আজমাইন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। আম্মা বা'দ, ফাকাদ ক্বালা আল্লাহু সুবহানাহু ওয়া তাবারাকা ওয়া তাআলা ফিল কুরআনিল আযীম إجلالا وإكراما لشأن حبيبه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. معزز ناظرين ও মুহতারাম সামিয়ীন, আল্লাহ কে ফজল ও করম সে ইয়ে হামারি দূসরি নিশস্ত রিয়াদুস সালিহীন আল্লামা আবু জাকারিয়া ইয়াহইয়া বিন শরফ আন-নাবাবী রহমতুল্লাহ আলাইহি কি কিতাব কি হে। ইসসে পহলে কি নিশস্ত মে আপনে মুকদ্দমা সমাআত ফরমায়া, আব ইয়াহাঁ সে কিতাব কা আগাজ হে। সবসে পহলা বাব জো আল্লামা ইমাম নাবাবী রহমতুল্লাহ আলাইহি নে লিখা হে, আর সবসে পহলে জিন মজমুন কি আহাদিস কো আল্লামা ইমাম নাবাবী রহমতুল্লাহ আলাইহি নে জমা ফরমায়া হে, ও মজমুন হে ইখলাস আর নিয়ত। আপনে ইখলাস আর নিয়ত কে মুতাল্লিক ইয়ে বাব মে আহাদিস করিমা কো জমা ফরমায়া। ফরমাতে হে, বাবুল ইখলাসি ওয়া ইহজারিন নিয়তি ফি জামিউল আমালি ওয়াল আকওয়ালি ওয়াল আহওয়ালিল বারিজাতি ওয়াল খফিয়্যাতি। ইয়ে ইখলাস কা বয়ান হে اور نیت کو حاضر کرنے کا بیان ہے تمام اعمال میں، تمام اقوال میں اور تمام حالتوں میں۔ الباریزتی والخفیتی، چاہے وہ ظاہر ہوں یا پوشیدہ ہوں، تمام ظاہری اور باطنی اعمال، اقوال اور احوال میں اخلاص اور حسن نیت یعنی اچھی نیت کرنا ضروری ہے۔ اخلاص کا مطلب کوئی بھی کام اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی خوشنودی کو طلب کرنے کے لیے جو کام کیا جاتا ہے اس کو اخلاص سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تو علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کا آغاز ہی اخلاص اور حسن نیت کے بیان سے کر کے دنیا کو یہ بتایا ہے کہ اے دنیا والوں، قول ظاہری ہو، اقوال ظاہرہ، اعمال ظاہرہ ہو یا اعمال باطنہ ہو، تمام ظاہری اور باطنی اعمال، اقوال اور احوال میں اگر نیت اچھی ہو اور اس میں اخلاص ہو، جو کام کیا گیا ہے وہ خدا کی رضا کے لیے ہو، تو اس کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، ورنہ اس عمل، اس قول اور اس فعل کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی اعتبار اور اس کا کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو آئیے ہم کتاب کا آغاز فرماتے ہیں۔ سب سے پہلے علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے آیت کریمہ بیان فرمائی۔ آپ فرماتے ہیں، قال اللہ تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وما امروا، ان کو حکم نہیں دیا گیا، الا، مگر، ليعبدوا الله، وہ اللہ کی عبادت کریں، مخلصین له الدین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اخلاص، اس کے دین کے، مخلصین اخلاص، اخلاص کے ساتھ، لہو اللہ تعالیٰ کے لیے، الدین دین، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو یہی حکم دیا گیا تھا کہ وہ اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کیا کریں، لِيَعْبُدُ اللَّهَ، وہ عبادت کریں اس حال میں کہ خالص کرتے ہوئے، لہو اللہ تعالیٰ کے لیے، الدین دین کو، یعنی اللہ کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت اخلاص کے ساتھ کریں، حنفاء، یکسو ہو کر۔ اس آیہ کریمہ میں جن کو حکم دیا گیا وہ ذوات انبیاء سابقین کی ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی سابقہ انبیاء کے بارے میں یہ فرما رہا ہے کہ سابقہ انبیاء اور ان کی امتوں کو اسی بات کا حکم دیا گیا تھا کہ وہ لوگ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اخلاص کے ساتھ کریں، حنفاء، یکسو ہو کر، اور وہ یقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کریں، نماز پڑھیں، وہ یؤتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ کو، زکوٰۃ دیں،
وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ اور یہی سچا دین اور قائم رہنے والا دین ہے. یہ سورہ بینہ کی آیت نمبر 5 ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اخلاص کا حکم فرمایا ہے کہ عبادت میں اخلاص ضروری ہے. اور دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. اللہ تبارک و تعالی کو جانوروں کا گوشت اور ان کا خون نہیں پہنچتا, البتہ تمہارا تقوی اللہ تعالی تک پہنچتا ہے. اللہ نے سورہ حج کی آیت نمبر 37 میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا, اللہ تبارک و تعالی کو جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا, ولا دماؤہا اور نہ جانوروں کا خون پہنچتا ہے, ولیکن ینالہ تقوی منکم لیکن اللہ تبارک و تعالی کو آپ تمہاری جانب سے تمہارا تقوی پہنچتا ہے. اس آیہ کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہ بیان فرمایا کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کے لیے جانوروں کی قربانی دیتے ہیں, نہ اللہ تبارک و تعالی کو جانوروں کے گوشت کی ضرورت ہے, نہ اس کے خون کی ضرورت ہے, نہ اللہ کی بارگاہ میں گوشت اور خون پہنچتا ہے, بلکہ اللہ کی بارگاہ میں اعتبار اور اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں لحاظ صرف تقوی اور پرہیزگاری کا ہوتا ہے. وقال تعالی اور اللہ تبارک و تعالی نے اور ایک مقام پہ فرمایا قل آپ فرما دیجئے ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوه یعلمہ اللہ, اے لوگوں اگر تم چھپاؤ جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے یا اس کو ظاہر کرو, یا علم اللہ ہر دو صورتوں میں اللہ تبارک و تعالی اس کو جانتا ہے, تم چھپاؤ یا ظاہر کرو قلب کی کیفیتوں کو اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اپنے سینوں میں کوئی بات چھپاؤ یا اس کو ظاہر کرو, اللہ تبارک و تعالی سب چیزوں کو جانتا ہے. اس میں اللہ تعالی نے اپنے حبیب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم فرمایا کہ آپ لوگوں کے سامنے اس بات کو بیان کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر ڈھکی چھپی ظاہر پوشیدہ ہر چیز کو جانتا ہے. بہرحال علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے 3 آیات بینات کو اس مضمون سے تعلق رکھنے والی ذکر فرمایا. اس کے بعد آپ سب سے پہلی روایت سیدنا امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے بیان فرماتے ہیں وعن امیر المؤمنین ابی حفص عمر بن الخطاب ابن نفیل ابن عبد العز ابن ریاح ابن عبد اللہ ابن قرط ابن رواح ابن رواح ابن عدی ابن کعب ابن لؤی ابن غالب ابن القرشی العدوی رضی اللہ عنہ قال حضرت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا انما الاعمال بالنیات, بے شک عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. وانما لکل امرئ ما نوى, ہر شخص کو اس کی نیت کے مطابق بدلہ ملے گا. وانما لکل امرئ, ہر آدمی کے لیے ما وہی ہے, نوا جس کی وہ نیت کیا, یعنی ہر آدمی کو اس کی نیت کے مطابق بدلہ دیا جائے گا. نیت اچھی ہو تو اچھا بدلہ ملے گا, اگر نیت اچھی نہ ہو, نیت بری ہو تو برا بدلہ دیا جائے گا. اس کے بعد اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ, جس کسی کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی, فہجرتہ الی اللہ و رسولہ, تو اس کی ہجرت انہی کی طرف سمجھی جائے گی. جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو, یعنی جس کی نیت, جس کا ارادہ, جس کا قصد اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی بجاوری میں, اللہ اور اس کے رسول کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہجرت کرنا ہو, تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہی سمجھی جائے گی اور اس کو اس ہجرت پر ثواب دیا جائے گا. ہجرت کے معنی ہے چھوڑنا, اس کے لغوی اور لفظی معنی آتے ہیں چھوڑنا, یعنی اپنے وطن کو چھوڑ کر دوسرے مقام کی طرف ہجرت کرنا, دار الکفر سے جو مقام کفر کا ہے, جہاں پہ کفار کا غلبہ ہے, اگر اسلام پہ قائم رہنا وہاں مشکل ہو جائے تو ایسے مقام کو چھوڑ کر ایسے دار السلام کی طرف ہجرت کرنا, ایسے مقام کی طرف ہجرت کرنا جہاں پہ امن و سلامتی ہو, چین و سکون ہو اور آدمی اطمینان کے ساتھ اپنے دین اور ایمان اور اپنی عبادت اور اپنی توحید پر قائم رہ سکتا ہو, اس کو ہجرت کہتے ہیں. ابتدائی دور میں جب مکہ فتح نہیں ہوا تھا تو مکہ مکرمہ میں
کیونکہ کفار مکہ اور قریش مکہ نے مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا تھا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہجرت مسلمانوں پر فرض فرمائی تھی۔ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے ہجرت کی۔ اسی کے پس منظر پیش منظر میں حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ جس کسی انما لکل امرئ ما نوی، ہر آدمی کے لیے وہی ہے جس کی وہ نیت کیا۔ فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ، جس کسی کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی، فہجرتہ الی اللہ و رسولہ، تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہی سمجھی جائے گی، یعنی اس کو اس ہجرت کرنے پر ثواب دیا جائے گا۔ ومن کانت ہجرتہ لدنیا، اور جو اپنے وطن کو چھوڑ کر دوسرے وطن کی طرف جا رہا ہے، یعنی ہجرت کر رہا ہے، لیکن ہجرت کرنے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے نہیں، ایمان کے لیے نہیں، اپنے توحید کی سلامتی کے لیے نہیں، عبادت کی سلامتی کے لیے نہیں، بلکہ ہجرت کرنے کا مقصد لدنیا، دنیا کے لیے ہے، دنیا طلبی ہے۔ یصیبہا، جس کو وہ پا رہا ہے، حاصل کر رہا ہے، ابھی امرأۃً ینکحہا، یا کسی عورت کی طلب میں، کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے آدمی ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف ہجرت کرتا ہے۔ ینکحہا فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ، تو ایسے آدمی کی ہجرت اسی کی طرف سمجھی جائے گی جس کی طرف وہ ہجرت کرے۔ مطلب یہ ہے کہ جو آدمی اللہ رسول کے حکم کی بجاوری میں، خدا کا حکم ہے، رسول کا حکم ہے، یہ سمجھ کر ہجرت نہ کرے، بلکہ دنیا کے لیے یا عورت کے لیے ہجرت کرے، کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے، تو ایسی صورت میں اس کی ہجرت کا کوئی ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی جزا نہیں ہوگا، بلکہ اس کو اس کی نیت کے مطابق اس کو بدلہ دیا جائے گا، ایسے آدمی کے لیے کوئی اجر ثواب نہیں ہے۔ اب یہ حدیث کا پس منظر کیا ہے، یعنی حضور نے یہ کیوں بیان فرمایا کہ جو کوئی آدمی دنیا کے لیے ہجرت کرے یا عورت کے لیے ہجرت کرے تو اس کی ہجرت اسی کی طرف ہے جس کی طرف وہ ہجرت کیا؟ آپ اس حدیث شریف کے پس منظر کو سمجھے، یہ فتح مکہ، یعنی جس وقت فتح مکہ بھی نہیں ہوا تھا، مکہ فتح ہونے سے پہلے جب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ مدینہ منورہ ہجرت کر رہے تھے، اس وقت کا حضور پاک علیہ السلام کا یہ ارشاد ہے جس کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے تھے۔ تو مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ منورہ ہجرت کرنا یہ صحابہ پر فرض تھا، چونکہ کفار مکہ اور قریش مکہ نے صحابہ کو مکہ مکرمہ میں رہنا مشکل کر دیا تھا۔ تو مدینہ منورہ کو صحابہ مکے سے ہجرت کر رہے تھے، تو سب ہجرت کر رہے تھے اللہ اور اس کے رسول کے لیے، لیکن ایک صاحب نے ہجرت کی مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ، لیکن ان کی ہجرت کرنے کا مقصد اور ان کا ارادہ یہ تھا، شارحین بیان فرماتے ہیں، علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ کرمانی، مختلف شرح بخاری، شرح مسلم، علامہ نووی، مختلف محدثین نے، شارحین نے بیان کیا ہے کہ ایک عورت، ایک خاتون تھی جن کا نام ام قیس تھا، جن کو ام قیس کہا جاتا تھا، ام قیس بلایا جاتا تھا۔ وہ خاتون سے ایک صاحب شادی کرنا چاہتے تھے، تو خاتون نے یہ شرط لگائی کہ آپ مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئیں گے تو میں آپ سے مدینہ میں شادی کروں گی۔ تو ایک صاحب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ اس عورت سے شادی کرنے کے لیے، ان خاتون سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کیے، تو صحابہ میں یہ مشہور ہوا کہ یہ جو صاحب ہجرت کیے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی بجاوری میں نہیں، بلکہ ام قیس نامی خاتون اور ام قیس نامی عورت سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کیے، اس لیے ان کا نام ہی پڑ گیا مہاجر ام قیس، یعنی ام قیس کے لیے ہجرت کرنے والے، مہاجر یعنی ہجرت کرنے والے، تو وہ صاحب کا نام ہی رکھ دیا گیا مہاجر ام قیس۔ اللہ بہتر جانتا ہے حکمت اور مصلحت کیا ہے۔ شارحین نے، محدثین نے، کسی نے بھی ان کا نام بیان نہیں کیا، ان کو صرف اسی لفظ سے یاد کیا جاتا ہے، مہاجر ام قیس۔ تو وہ ہجرت کیے، تو اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ اگر کوئی آدمی دنیا کی طلب میں ہجرت کرے، عورت سے نکاح کرنے کے لیے ہجرت کرے، تو ایسے آدمی کو ہجرت کا ثواب نہیں دیا جائے گا، بلکہ اس کی ہجرت اسی کی طرف سمجھی جائے گی جس کی طرف وہ ہجرت کرے۔ متفق علی صحتہ، علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو حدیث ہے اس کی صحت پر اتفاق کیا گیا ہے۔ کس نے اتفاق کیا ہے؟ متفق علی صحتہ، یہ متفق علیہ روایت ہے، امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ دونوں نے اپنی کتابوں میں اس کو ذکر فرمایا ہے۔ آگے آپ بیان کرتے ہیں، رواہ، علامہ نووی فرماتے ہیں، رواہ، اس روایت کو کوٹ کیا ہے امام المحدثین، محدثین کے دو اماموں نے، ایک ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرت ابن بردزبہ الجعفی البخاری، ایک امام بخاری، ایک محمد بن اسماعیل البخاری رحمۃ اللہ علیہ، و ابو الحسین مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشیری النیسابوری رضی اللہ عنہما فی صحیحیہما
اللذین ہما صح الکتب المصنفہ، یہ وہ روایت ہے جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ دونوں نے اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے، جن دونوں کی دو صحیح کتابیں ایسی ہیں جو تمام احادیث کریمہ میں لکھی گئی کتابوں میں سب سے زیادہ صحیح ہیں، سب سے زیادہ صحت پر مبنی ہیں، سب سے زیادہ صحیح احادیث جن کتابوں میں. بہرحال معزز ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا کہ کس قدر اسلام میں نیت کی اہمیت ہے، اور علماء کرام یہ بیان فرماتے ہیں کہ آدمی جس طرح نیت کرے گا اس کو اس کا بدلہ عطا کیا جائے گا. نیت اچھی ہو تو اچھا بدلہ ملے گا، نیت اگر خراب ہو تو خراب بدلہ ملے گا. اب آگے سماعت کریں گے کہ نیت کے مطابق، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نیت کرنے پر ہی کیسا ثواب عطا فرماتا ہے. آگے احادیث کریمہ بہت آ رہی ہیں. بہرحال کسی بھی عمل کو کرنے کے لیے آدمی کوئی بھی کام کرے تو اخلاص کی ضرورت ہے. اخلاص اگر نہ ہو، اخلاص کے آمیزش اس کے اندر نہ ہو عمل میں، اخلاص ملاوا نہ ہو، اخلاص کی ملاوٹ نہ ہو، تو ایسا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا ہے. دوسری روایت، یہ تو پہلی روایت ہوئی. سب سے پہلی روایت علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے نیت کے بارے میں لائی. میں سیدی شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا محمد خواجہ شریف صاحب دامت برکات اللہ علیہ جب بھی بخاری شریف کا درس دیتے ہیں تو پہلی حدیث بخاری میں بھی یہی ہے، تو آپ بیان فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے انم الاعمال بالنیات لا کر لوگوں کو یہ بتایا کہ لوگوں تم اپنے نیتوں کو درست کرو، نیت کے بغیر کسی عمل کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا نہیں فرماتا ہے. بس اب اسی لیے آپ نے علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی، اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ ہی نہیں بلکہ کئی محدثین کرام نے اپنی احادیث کی کتابوں کو شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے نیت کے متعلق حدیث کو ذکر کیا ہے. تو حدیث کو پڑھنے اور پڑھانے اور سننے سنانے والوں کو سب سے پہلے کام یہ ہے کہ اپنے نیتوں کی اصلاح کریں، اخلاص کے ساتھ عمل کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص کے ساتھ جو عمل ہوتا ہے اسی کو قبول فرماتا ہے. وعن ام المؤمنین، دوسری روایت، وعن ام المؤمنین ام عبداللہ عائشہ رضی اللہ عنہا قالت، ام المؤمنین ام عبداللہ سیدہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت، قالت آپ نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یغزو جیش الکعبۃ فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم، قالت قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم، قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. هذا لفظ متفق عليه، هذا لفظ البخاري. حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا، سیدہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ہے، آپ فرماتی ہیں حضور نے فرمایا، یغزو جیش الکعبہ، ایک لشکر کعبے پہ چڑھائی کرے گا، ایک لشکر کعبے پہ حملہ کرے گا. اب یہ کون سا لشکر ہے، لشکر کہاں سے آئے گا، کب آئے گا، اس کا وقت کیا ہے، یہ واقعہ کب ہوگا، اس کے بارے میں علم کسی کو نہیں ہے. سب نے یہی لکھا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں کہ واقعہ کب ہوگا. بہرحال اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ خبر ہے، یہ ہو کر رہے گی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو غیب پر مطلع فرمایا. آپ نے اپنے علم غیب کی روشنی میں اس بات کو بیان فرمایا، یغزو جیش الکعبہ، ایک لشکر کعبے پہ چڑھائی کرے گا. فإذا کانوا ببیداء من الارض، جب وہ زمین کے ایک چٹیل میدان میں پہنچیں گے، یخسف بأولهم وآخرهم، تو اس لشکر کے اول اور آخر یعنی سب کے سب زمین میں دھسا دیے جائیں گے. لشکر کعبے پہ چڑھائی کرنے کی نیت سے، کعبے کو منہدم کرنے کی نیت سے، کعبے کو گرانے کی نیت سے، کعبے کو ڈھانے کی نیت سے حملہ کرے گا، جب وہ کسی چٹیل میدان میں، زمین کے ایک چٹیل میدان میں پہنچیں گے. اب وہ کہاں کا چٹیل میدان ہوگا یہ بھی اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. ایک چٹیل میدان پہ پہنچیں گے، یخسف بأولهم وآخرهم، تو اول آخر یعنی سب کے سب جتنے لوگ اس میدان میں ہوں گے سب کو دھسا دیا جائے گا. قالت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سوال کیا، پوچھا، قلت میں نے پوچھا یا رسول، آپ فرماتی ہیں قلت میں نے پوچھا یا رسول اللہ، کیف یخسف بأولهم وآخرهم، اول آخر یعنی سب کے سب کو کیسے دھسا دیا جائے گا، وفیہم اسواقہم، ان میں بازاری لوگ بھی ہوں گے، یعنی حکام کے علاوہ، یہ تو لشکر جو کعبے پہ حملہ کرنے جا رہا ہے یہ تو حاکموں کا ہے جو حکومت کرنے کی نیت سے جا رہے ہیں، بل وہ جو لشکر ہوگا وہ اس جو چٹیل میدان ہوگا، چٹیل میدان میں عام افراد ہوں گے، منڈی والے، سبزی والے، ترکاری والے، جو جنگجو نہیں ہوں گے، جنگ کرنے والے نہیں ہوں گے، ایسے لوگ بھی وہاں پہ رہیں گے،
तो मैदान चटियल मैदान में जब ये लोग पहुंचेंगे तो उन लोगों को, इन लोगों को, सबको धसा दिया जाएगा। तो उनका कसूर क्या है? वो तो ना जंग के इरादे से निकले, ना जंग की गरज से निकले, तो वो तो वहां पर थे। वमन लैसा मिनहुम, बाज़ वो भी हैं जिनके जंग का इरादा नहीं है। एक लश्कर निकलेगा, लश्कर जब एक चटियल मैदान में पहुंचेगा सबको धसा दिया जाएगा। बीबी आयशा ने पूछा कि मैदान में बाजारी लोग भी होंगे और ऐसे लोग भी होंगे जो जंग की नीयत से न निकले होंगे, उनको क्यों धसाया जाएगा? खाला तो हुजूर ने जवाब दिया, युखसफु भी अव्वल हिम व आखिर हिम, अव्वल आखिर सबको धसा दिया जाएगा। सुम्मा युबअसून अला नियतिहिम, लेकिन खौफ व खतर की बात नहीं है, हर एक को उसकी नीयत के मुताबिक उठाया जाएगा। काबे पे हमला करने की नीयत से जो गए उनको उनकी नीयत के मुताबिक उठाया जाएगा, और जिनका मकसद और जिनका इरादा और जिनकी नीयत ये नहीं थी उनको उनकी नीयत के मुताबिक, हुस्न नीयत के मुताबिक उठाया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला के पास दराजात बुलंद होंगे। इस हदीस से ये भी समझ में आता है कि जो लोग जुल्म करने वाले, बर्बरियत करने वाले, दहशतगर्दी मचाने वाले होते हैं मुर्तकिबीन, ऐसे लोगों की सोहबत से बचे रहना चाहिए, क्योंकि अच्छे लोग भी ऐसे सोहबत में रहे तो अल्लाह का अजाब जो जालिमों पे नाजिल होता है उनमें अच्छे भी आ जाते हैं। तो ऐसे लोगों से, ऐसे लोगों की सोहबतों से इनकी हमनशीनी इख्तियार करना इंतहाई ख़तरनाक चीज़ है। अब ये कौन सा, मैंने शुरू में बयान कर दिया आपके सामने कौन सा लश्कर है, कब वाक़ होगा, इसका इल्म अल्लाह के प्यारे हबीब पाक अलैहि सल्लतु व सलाम ही जानते हैं। लेकिन इस हदीस शरीफ पर हमारा ईमान रखना और इसकी तस्दीक करना, इसको सच मानना हमारे ईमान के लिए ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब पाक अलैहि सल्लतु व सलाम को माकान वमा यकून, यानी जो कुछ हो चुका और जो होगा सबका इल्म अता फरमाया। उसी इल्म की रोशनी में अल्लाह के प्यारे हबीब पाक अलैहि सल्लतु व सलाम ने इस लश्कर का तस्किरा फरमाया। बहरहाल अल्लामा इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह के इस हदीस को लाने का मकसद नियत है। आप ये बोलना चाहते हैं कि नियत के मुताबिक लोगों को उठाया जाएगा, तो नियत का किस कदर अमल और दखल अमाल में होता है, नियत की अहमियत और नियत की वक़ाहत को बताने के लिए अल्लामा इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को पेश किया। ये भी मुत्तफ़क अलैह है, यानी इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों ने इसकी रिवायत की है, लेकिन जो अल्फाज हमने आपके सामने पढ़े हैं हाज़ा लफ्ज़ुल बुखारी, ये बुखारी के अल्फाज हैं। सही बुखारी किताबुल बुयू बाबू माज़ुकिरा फिल अस्वाक, और सही मुस्लिम किताबुल फितन बाबुल खस्फ़ बिल जैशी अल्लज़ी उम्मुल बैत में ये रिवायत है। उसके बाद तीसरी रिवायत वन आयशत रज़ियल्लाहु अन्हा, सय्यदा बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु, ये भी रिवायत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से है। काला ता फरमाती हैं, काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर पाक अलैहि सल्लतु वसलाम ने इरशाद फरमाया, ला हिजरत बादल फतही, फतह मक्का के बाद हिजरत नहीं है। हिजरत जब तक मक्का फतह नहीं हुआ था, मक्का में मुसलमानों के लिए रहना मुश्किल था, बाइस तकलीफ था, तो उस वक्त तक मक्के मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा की तरफ हिजरत करना ज़रूरी था। लेकिन जब हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने मक्का को फतह किया, अल्लाह तबारक व तआला ने इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना के तौर पे जब मक्का फतह कर दिया और खुली फतह और रोशन फतह हो चुकी, तब उसके बाद फिर हिजरत नहीं है। अब इसमें यह मतलब नहीं है कि किसी भी मकाम से हिजरत नहीं है, बल्कि इसका मतलब ये है कि अब मक्का तो दारुल इस्लाम बन चुका है, इस्लामी सल्तनत बन चुका है। तो इस्लामी सल्तनत बनने से पहले जो मक्के से मदीने मुनव्वरा हिजरत होती थी, अब वो हिजरत बाकी नहीं है, मक्का खुद दारुल इस्लाम है, तो मक्के से हिजरत करके कोई मदीना क्यों जाएगा, ये मतलब है। इसका ये मतलब नहीं कि कहीं भी हिजरत नहीं, बल्कि अगर कहीं दारुल कुफ्र है, कहीं मुसलमानों को रहने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, दीन पर, ईमान पर, इस्लाम पर, हक्कानियत पर, तौहीद पर, रिसालत पर, नबुव्वत पर कायम रहने में दुश्वारी है, तो हर ऐसे मकाम से दारुल इस्लाम की तरफ, दारुल अमन की तरफ, दारुल सलाम सलामा की तरफ हिजरत करना हर दौर में ज़रूरी है। ये मक्का की बात है कि मक्का अब फतह हो चुका है, अब फतह होने के बाद मक्के से हिजरत करने का मामला नहीं है। हुजूर ने उसके बाद बयान फरमाया, वलाकिन जिहादुम व नियत, लेकिन जिहाद है और नियत है, यानी अलबत्ता जिहाद और नियत बाकी है, जिहाद करना ज़रूरी है, जब भी जिहाद की ज़रूरत पड़ेगी मुसलमानों को जिहाद करना ज़रूरी है, नियत बाकी है, नियत आदमी को करनी चाहिए हिजरत की, यानी नियत का मतलब जब भी हिजरत की ज़रूरत पेश आए हम हिजरत करेंगे, इसकी नियत करना, और जब भी जिहाद की ज़रूरत पेश आए मुसलमान एलाए कलीमतुल हक के लिए, यानी अल्लाह के कलीमे को, ला इलाहा इल्लल्लाह को बुलंद करने के लिए, दीन की बुलंदी के लिए, दीन की सरबुलंदी के लिए, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए जब भी ज़रूरत पड़े आदमी जिहाद के लिए तैयार रहेगा, इसकी नियत बाकी है। अब मक्के मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा हिजरत करना ख़त्म हो चुका है, लेकिन जिहाद
اور نیت یہ تو قیامت تک باقی ہے. جب بھی الجہاد ماضن الی یوم القیامہ، حضور نے فرمایا کہ جہاد قیامت تک رہے گا، جب بھی جہاد کی ضرورت پڑے گی تو آدمی کو جہاد کرنا ہوگا، اس کی نیت بھی اور اس کا عزم، اس کا ارادہ آدمی کو کر کے رہنا چاہیے، اس نیت پر بھی آدمی کو ثواب ملے گا. وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ فَانْفِرُوا، حضور نے اس کے بعد فرمایا کہ جب تمہیں جہاد پر نکلنے کے لیے طلب کیا جائے تو بلا تأمل جہاد کے لیے نکل کھڑے ہو جاؤ، جہاد کے لیے نکلو. جب بھی اسلام کو، تو مسلمانوں کو تمہاری ضرورت پڑے تو جہاد کے لیے نکلو. بخاری متفقن، یہ بھی متفق علیہ ہے، یعنی بخاری اور مسلم دونوں نے اس کو روایت کی ہے. وَمَعْنَاهُ لَا هِجْرَةَ مِن مَكَّةَ لِأَنَّهَا سَارَتْ دَارَ اِسْلَامِ. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ خود اس حدیث کی وضاحت کرتے فرماتے ہیں کہ اس حدیث کا مطلب مکہ فتح ہو جانے کے بعد، اور مکہ کب فتح ہوا؟ 8 ہجری میں فتح ہوا. مکہ فتح ہو جانے کے بعد مکے سے ہجرت کی ضرورت باقی نہیں رہی، کیونکہ وہ دارالسلام بن چکا ہے، دارالاسلام بن چکا ہے. اس روایت کو امام بخاری نے کتاب الجہاد باب وجوب تنفیر میں ذکر کیا، وہ باب فضل الجہاد میں ذکر کیا، اور امام مسلم رحمۃ اللہ نے کتاب الامارہ میں اور باب المبایعات بعد فتح مکہ میں ذکر کیا ہے. تو آپ نے سماعت فرمایا کہ نیت کی کس قدر ضرورت ہے. آئیے چوتھی روایت، حضرت وعن ابی عبداللہ جابر بن عبداللہ الانصاری رضی اللہ عنہما قال، حضرت ابو عبداللہ جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، قال آپ نے فرمایا، کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی غزات، ہم ایک غزوے یعنی ایک جہاد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. فقال، تو آپ نے ارشاد فرمایا، ان بالمدینۃ لرجالا ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا کانوا معکم حبسہم المرض وفی روایت الا شرکوکم فی الاجر رواہ مسلم ورواہ البخاری عن انس رضی اللہ عنہ قال، رجعنا من غزوۃ تبوک مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال، انا قواما خلفنا بالمدینۃ ما سلکنا شعبا ولا وادیا الا وهم معنا حبسہم العذر. فرماتے ہیں صحابہ کہ حضرت ابو عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک غزوے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، تو آپ نے فرمایا، یقیناً مدینے میں کچھ لوگ ہیں کہ تم نے جتنا بھی سفر کیا اور جو بھی وادی طے کی ہے وہ تمہارے ساتھ رہے ہیں. ایک غزوے میں صحابہ شریک تھے، مدینہ منورہ میں جو بعض صحابہ تھے وہ آ نہ سکے، غزوے میں شریک ہو نہ سکے، تو کہیں کسی کے دل میں ان کے متعلق، جو غزوے میں شریک نہیں ہوئے، جہاد میں شریک نہیں ہوئے، ان کے متعلق کوئی بات نہ آئے. تو اس لیے حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے، رحمت للعالمین نے، اس کے ازالے کے لیے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، مدینے میں چند ایسے لوگ موجود ہیں جو جب بھی تم کسی مقام پہ سفر کرتے، جب بھی کسی وادی کو طے کرتے، جب بھی کسی مقام پہ جنگ کے لیے، جہاد کے لیے جاتے، تو وہ تمہارے ساتھ ہمیشہ ہوتے. اس بار وہ آ نہ سکے، وجہ یہ ہوئی کہ ان کو مرض نے روک لیا ہے، بیماری نے روک لیا ہے، وہ بیمار ہیں. ایک روایت میں ہے، الا شرکوکم فی الاجری، وہ اجر میں اور ثواب میں، یعنی جہاد پہ جو ثواب ملتا ہے اس میں تمہارے ساتھ شریک رہتے. رواہ، ایک یہ جو الفاظ ہیں امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے، و رواہ البخاری، امام بخاری نے روایت کیا ہے، انس رضی اللہ عنہ سے قال، آپ نے فرمایا، رجعنا من غزوۃ تبوک، حضور صحابی فرماتے ہیں کہ ہم تبوک کے غزوے سے، تبوک کے جہاد سے واپس ہوئے، مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. فقال، تو حضور نے فرمایا، انا اقواما خلفنا بالمدینہ، بے شک چند لوگ ایسے ہیں جو ہمارے پیچھے مدینے میں رہ گئے، وہ ہمارے ساتھ نہیں آ سکے. ما سلکنا شعبا ولا وادیا الا وهم معنا، ہم نے کوئی بھی راستہ سفر جب بھی طے کیا، کوئی وادی میں ہم پہنچے تو وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتے تھے. حبسہم العذر، کسی عذر کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. ان کا نہ آنا اس وجہ سے نہیں تھا کہ انہوں نے اسلام کے حکم کو، حضور کے حکم کو نہیں مانا، یا جہاد سے ان کو دلچسپی نہیں ہے، اسلام کی سر بلندی سے دلچسپی نہیں ہے، بلکہ وہ اس لیے نہیں آئے کہ عذر نے ان کو روک لیا، مرض نے ان کو روک لیا. تو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اس روایت میں ان کے بارے میں یہ بیان فرمایا کہ آئے تو نہیں لیکن وہ آنے کی نیت رکھتے ہیں، ان کو اس نیت کا ثواب دیا جائے گا آنے والوں کے برابر، کیونکہ نیت ان کی تھی، مجبوری تھی، عذر تھا، اس وجہ سے وہ آ نہ سکے. بہرحال معلوم ہوا کہ اگر دل میں جہاد کی نیت ہو اور جذبہ موجود ہو لیکن کسی عذر شرعی کی وجہ سے اگر کوئی آدمی شرکت سے معذور رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ گھر بیٹھے ہی جہاد کا اجر اور ثواب اس بندے کو عطا فرماتا ہے. وعن ابی، مفتی صاحب، یہ جو حدیث مبارکہ ہے
تو کیا صرف جہاد سے متعلق ہی ہے؟ نہیں, کوئی بھی جہاد کے علاوہ کوئی ایسا کام جو کرنے کا ارادہ ہے نیک کام, لیکن حالات اور موقع اور مال اس کے پاس نہ ہونے کی وجہ سے وہ نہ کر پایا, تو کیا ایسی صورت میں بھی ہر صورت میں ثواب دیا جائے گا؟ مستقل ایک حدیث شریف ہی نیک کام کی نیت کی آگے آ رہی ہے. ہر صورت میں جو بھی نیک آدمی کام کرے گا اگر کسی وجہ سے نہ کر پائے تو ہر صورت میں اس کو نیک کام کا ثواب دیا جائے گا. وعن ابی یزید معنی بن یزید بن الاخنس رضی اللہ عنہم وہو ابوہ وجدہ صحابیونا قال کان ابی یزید اخرج دنانیرا یتصدق بها فوضعها عند رجل فی المسجد فجئت فاخذتها فاتیتہ بها فقال والله ما ایاک اردت فقاسمته الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال لك ما نویت یا یزید ولك ما اخذت یا معن رواہ البخاری. حضرت ابو یزید معن بن یزید بن اخنس رضی اللہ عنہم, یہ معن خود آپ کے, اس کے باپ یا ان کے والد یزید اور دادا اخنس تینوں صحابی ہیں. معن بھی صحابی ہیں, آپ کے والد یزید بھی صحابی ہیں, آپ کے دادا اخنس بھی صحابی ہیں. معن بیان کیا کہ میرے والد یزید نے کچھ دینار صدقے کے لیے نکالے. حضرت معن جو صحابی ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے والد نے صدقہ دینے کے لیے چند دینار سونے کے سکے کو کہتے ہیں اور درہم چاندی کے سکوں کو کہتے ہیں, تو آپ نے صدقہ دینے کے لیے چند دینار آپ نے صدقے کے لیے نکالے کچھ دینار, اور وہ انہیں مسجد نبوی میں ایک آدمی کے پاس رکھائے تاکہ وہ کسی ضرورت مند کو دے دے. فوضعها عند رجل في المسجد, آپ نے ان کو مسجد میں رکھ دیا ایک آدمی کے پاس. میں مسجد میں آیا, فجئت فاخذتها, میں مسجد میں آیا تو میں نے وہ دینار اس سے لے لیے. فاتیتہ بها فرماتے ہیں کہ فجئت, میں مسجد میں آیا, فاخذتها, میں نے ان دیناروں کو لے لیا, فاتیتہ بها, میں اپنے والد کے پاس ان دیناروں کو لے کر آیا. والد نے صدقے کی نیت سے مسجد نبوی میں ایک آدمی کو دینار دیے اور کہا کہ اگر کوئی ضرورت مند آدمی آئے تو ان کو دے دینا. صاحبزادے خود مسجد کو پہنچے اور آپ خود ضرورت مند تھے, اس آدمی نے آپ کو دینار دے دیے, آپ اس کے پاس سے لے لیے, گھر کو آئے. فقالا, تو والد نے جب دیکھا کہ آپ جو دینار دیے تھے وہی دینار بیٹے لے کر آئے ہیں گھر پہ, تو والد نے کہا واللہ ما ایاک اردت, اے میرے بیٹے اللہ کی قسم میں نے تجھ کو دینے کا ارادہ نہیں کیا تھا. واللہ ما ایاک اردت, اللہ کی قسم میں نے تم کو دینے کا ارادہ نہیں کیا. بیٹا, والد بیٹے کو کیسے صدقہ اور زکوٰۃ کا پیسہ دے سکتا ہے؟ اصول اور فروع یعنی بیٹے باپ اور اوپر کے جتنے رشتے ہیں نیچے کے جتنے رشتے ہیں, اصول اور فروع جو کہلاتے ہیں, تفصیل اس کی بھی ہے انشاءاللہ ہم آگے بیان کریں گے, اس میں زکوٰۃ اور صدقہ دیا ہی نہیں جا سکتا ہے. تو آپ نے, والد نے کہا واللہ ما ایاک اردت, اللہ کی قسم میں نے تم کو دینے کا ارادہ ہی نہیں کیا. فخاصمتہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو بیٹے کہتے, حضرت معن کہتے ہیں میں اپنے والد کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور یہ جھگڑا میں نے حضور پاک علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا. فقالا, تو حضور نے فرمایا لک ما نویت یا یزید, اے یزید, آپ نے فرمایا تیرے لیے تیری نیت کا ثواب ہے. لکا, تیرے لیے, ما نویت, جو تو نے نیت کی, یا یزید, اے یزید, یعنی والد سے آپ نے خطاب کیا, حضور نے والد سے خطاب کر کے کہا اے یزید آپ نے اپنے بیٹے کو جو صدقہ دیا, آپ نے جو مسجد میں دینار صدقے کے لیے رکھائے ہیں, تمہاری نیت جو تھی تم کو اللہ وہ ثواب دے گا. ولک ما اخذت یا معنو, اور اے معن, تم نے جو لیا وہ تمہارے لیے جائز ہے. تو نیت کے مطابق حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ فرمایا. والد کی نیت یہ تھی کہ کسی کو آپ صدقہ دیں, تو اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا تمہاری نیت تو صدقہ دینے کی تھی, اتفاق یہ ہوا کہ بیٹا ہی وہ صدقہ لے آیا, تو تم نے جو نیک کام کرنے کی نیت کی اللہ تبارک و تعالی اس نیت کا تم کو ثواب عطا فرمائے گا. اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ صدقہ غیر ارادی طور پر بھی محتاج بیٹے کے ہاتھ میں آ جائے تو واپس لینے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالی اس پہ ثواب عطا فرماتا ہے. اب بعض علماء کرام یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ یہ نفل صدقے کی بات ہے, اگر مثال کے طور پہ والد صدقہ خیرات کرنا چاہتا ہے لیکن نفل یعنی زائد جو اللہ تعالیٰ فرض نہیں کیا وہ کرنا چاہتا ہے اور بیٹا اتفاق سے لا لے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ثواب تو ہر صورت میں دیا جائے گا. لیکن اگر واجبہ ہو یعنی فرض صدقہ, زکوٰۃ کی جو رقم ہوتی ہے فرض, جو والد کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے, اگر ایسی رقم اتفاق سے بیٹا لے لے تو ایسی صورت میں علماء کرام کی جماعت فرماتی ہے کہ صورت میں صدقہ ادا نہیں ہوگا بلکہ دوبارہ صدقہ دینا پڑے گا, کیونکہ بیٹا اگر باپ کی رقم لے لیتا ہے تو صدقہ اور زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی ہے, کیونکہ جو صدقہ واجبہ زکوٰۃ کی رقم ہوتی ہے وہ انسان اپنے اولاد پہ اس کو خرچ نہیں کر سکتا ہے.
اور اس سے یہ بھی بات معلوم ہوئی کہ شرعی حکم معلوم کرنے کے لیے والد کو حاکم کے پاس لے جانا جائز ہے، کیونکہ آپ والد کو بولے کہ میں آپ کو لے کر حضور کی بارگاہ میں جاؤں گا، حضور جو فیصلہ فرمائیں گے اس پہ ہم عمل کریں گے، بیٹا خود والد کو، بیٹے صاحبزادے خود والد کو لے کر سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آپ نے یہ پیش کیا کہ والد جو ہے مسجد میں صدقے کے لیے دینار لائے، میں لے کر آیا، تمام معاملہ آپ نے حضور کو سنایا، تو اس میں یہ مطلب نکلا کہ والد کے ساتھ اگر بیٹا اگر کوئی شرعی مسئلے میں بحث و مباحثہ کرتا ہے اور والد کو حاکم وقت کے پاس لے جاتا ہے، حاکم مجاز کے پاس، تو کوئی بے ادبی یا والد کی توہین یا والد کی گستاخی کا کوئی معاملہ نہیں ہے، شرعی حکم معلوم کرنے کے لیے بیٹا باپ کے ساتھ بھی والد کے حاکم کے پاس جا سکتا ہے۔ شرعی مسائل میں باہم بحث و تکرار شاگرد استاذ کے ساتھ کرے تو گستاخی اور بے ادبی جس طرح نہیں کہا جاتا، اسی طرح اگر کوئی بیٹا باپ سے شرعی انداز سے شرعی مسائل میں گفتگو کرتا ہے تو وہ بھی توہین اور گستاخی اور بے ادبی کی بات نہیں سمجھی جاتی، یہ تکرار اور یہ مباحثہ شریعت میں ممدوع اور مستحب اور پسندیدہ ہے۔ یہ چوتھی روایت، پانچویں روایت آپ نے سماعت فرمائی، صحیح بخاری کتاب الزکاۃ میں یہ روایت ہے، باپ امام بخاری نے قائم کیا، باب اذا تصدق على ابنه وهو لا يشعر، یعنی باپ اپنے بیٹے پر ہی صدقہ کر دے اور اسے معلوم بھی نہیں ہے کہ بیٹے پہ وہ صدقہ کر کے آیا ہے، یہ باپ اپنے باندھا۔ اب آئیے چھٹی روایت، وعن ابی اسحاق سعد بن ابی وقاص مالک بن اُحیب بن عبد مناف بن زہرۃ بن کلاب بن مرۃ بن کعب بن لؤی القرشی زہری رضی اللہ عنہ احد العشرۃ المشہود لہم بالجنہ رضی اللہ عنہم۔ حضرت ابو اسحاق سعد بن ابو وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ ان 10 خوش نصیب خوش قسمت صحابہ میں سے ایک ہیں جن کو دنیا ہی میں اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی خوشخبری عطا فرمائی۔ یوں تو قرآن کریم میں ہر ایک کے لیے بشارت دے دی گئی، رضی اللہ عنہ و رضوان، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، سب کے وکلم وعد اللہ الحسنہ، اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ سے حسنہ یعنی جنت کا وعدہ فرمایا ہے، ہر صحابی جنتی ہے، لیکن اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مقدس سے جن صحابہ کے لیے خاص طور پہ نام کے ساتھ جنت کی بشارت اور جنت کی خوشخبری ملی، وہ ان 10 صحابہ میں سے ایک ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا، ابوبکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، سعد فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجنہ، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جن 10 صحابہ کے ناموں کو لے کر فرمایا کہ یہ بھی جنت میں، یہ بھی جنت میں، یہ بھی جنت میں، ان 10 مقدس باعظمت صحابہ میں سے یہ ایک صحابی ہیں، حضرت سعد بن ابو وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی روایت ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں۔ قال، آپ فرماتے ہیں، جاءنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودنی عام حجۃ الوداع من وجع اشتد بی، فقلت یا رسول اللہ انی قد بلغ بی من الوجع ما ترى۔ فرماتے ہیں کہ میری بیمار پرسی کے لیے حجۃ الوداع کے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائیں، یعنی آخری حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا حج وداع، جس میں سرکار نے سب کو وداع کہا، حجۃ الوداع کے موقع پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام میری بیمار پرسی کے لیے، میں بہت بیمار تھا، آپ فرماتے ہیں میں بہت بیمار تھا، میری عیادت کے لیے، مزاج پرسی کے لیے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس رونق افروز ہوئے۔ فقلتو، میں نے پوچھا، یا رسول اللہ انی قد بلغ بی من الوجع ما ترى، بے شک میرا درد کیسی شدت اختیار کر گیا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیماری کس قدر حد سے تجاوز کر گئی ہے اور بیماری کس قدر زیادہ ہو چکی ہے، آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ وانا ذو مال، اور میں صاحب مال ہوں، میں مال والا ہوں، پیسے والا ہوں، ولا یریثنی الا ابنۃ لی، اور لیکن میری وارث صرف میری ایک ہی بیٹی ہے۔ آپ نے بیان فرمایا کہ یا رسول اللہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسا میں بیمار ہو چکا ہوں، کتنا زیادہ میں بیمار ہو چکا ہوں، میں مال والا دولت والا ہوں اور میرے پاس ایک ہی بیٹی ہے جو میری وارث بننے والی ہے، اف اتصدق بثلثی مالی۔ آپ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، میرے دل میں یہ خیال آ رہا ہے، کیا میں اپنے جائیداد کے 3 حصے کر کے 2 حصے اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں؟ آپ نے حضور سے سوال کیا، یا رسول اللہ، میں اپنے جائیداد کے 3 حصے کر کے، 2 ثلث جائیداد کو 3 بنا کر، 2 ثلث یعنی 2 حصے خیرات کر دوں 3 حصے کرنے کے بعد؟ قال، لا، حضور نے فرمایا نہیں۔ قل، تو میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، فشتر یا رسول اللہ، جائیداد کے 3 حصے کر کے 2 خیرات کروں؟ آپ نے پوچھا، حضور نے فرمایا نہیں۔ آپ نے پھر پوچھا، ٹھیک ہے، جائیداد آدھی آدھی کر کے آدھی جائیداد صدقہ کر دوں، فشتر یا رسول اللہ، آدھی خیرات کر دوں؟ قال،
حضور نے فرمایا فقال اللہ, حضور نے کہا آدھی بھی نہیں. قل تو میں نے پوچھا فالثلث یا رسول اللہ, ٹھیک ہے جائیداد کے تین حصے کر کے ایک حصہ صدقہ کروں, پہلے پوچھا تین حصے کر کے دو کروں, حضور نے فرمایا نہیں. پھر فرمایا آدھی آدھی کر کے آدھی خیرات کر دوں, صدقہ کر دوں, حضور نے فرمایا نہیں. پھر فرمایا کہ جائیداد کے تین حصے کر کے ایک حصہ خیرات کروں, حضور نے یہاں بھی فرمایا نہیں. پھر فالثلث یا رسول اللہ, فرمایا کہ ایک حصہ خیرات کروں, تو حضور نے نہیں نہیں فرمایا بلکہ فرمایا الثلث, ثلث خیرات کرو, والثلث کثیر, لیکن ثلث بھی بہت زیادہ ہے, اس سے بھی ہو سکے تو کم خیرات کرو, اگر صدقہ اس سے بھی کم ہو. یہاں پہ آپ نے نہیں نہیں فرمایا بلکہ کہا ثلث کرو, لیکن ثلث یعنی تیسرا حصہ, جائیداد کے تین حصے کر کے ایک حصہ صدقہ کرو, لیکن یہ ایک حصہ بھی بہت زیادہ ہے, کثیر فرمایا یا کبیر فرمایا, بہت بڑا ہے. اس کے بعد حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت تک کے آنے والوں کے لیے پوری امت کو ایک پیغام دے دیا. آپ نے کیا بہترین اصول دنیا کے سامنے بیان فرمایا, سماعت کریں. فرماتے ہیں انکا, حضور نے صدقے سے خیرات سے نہیں روکا ہے, وجہ کیا ہے, حکمت کیا ہے, حکمت نبوی, نبوت کی حکمت دیکھیے. اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں انکا انتظر ورثتک اغنیاء خیر من انتظرہم عالۃ یتکففون الناس. آپ فرماتے ہیں کہ تم اپنے وارثوں کو صاحب حیثیت چھوڑ کر جاؤ, مالدار بنا کر جاؤ, یہ اس بات سے بہتر ہے کہ تم انہیں کنگال کر کے جاؤ, لوگوں کے پاس وہ مانگیں, وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھریں, اس سے بہتر ہے کہ تم اپنے خاندان والوں کو مالدار اور غنی بنا دو. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو صدقہ کرنے سے جو منع فرمایا ہے, منع فرمانے کا مقصد صدقے سے منع کرنا نہیں, بلکہ حضور نے فرمایا کہ تم چند پیسے اگر گھر والوں کے لیے چھوڑ کر جاؤ گے تو بعد میں وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھریں گے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو نوازا ہے تو پہلے اپنے گھر کا خیال کرو, اس کے بعد جو جتنا صدقہ کرنا شریعت نے پسندیدہ قرار دیا ہے اتنا صدقہ کرو. فرمایا انکا انتظر ورثتک اغنیاء, بے شک تم اپنے وارثوں کو مالدار چھوڑو, خیر من انتظرہم, یہ بہتر ہے اس بات سے کہ تم ان کو چھوڑو, اعلیٰ, بالکل کنگال یعنی کچھ نہیں ہے, یہ تکففون الناس, لوگوں کے سامنے ہاتھیں پھیلا رہے ہیں. وَإِنَّكَ, یہ آپ نے اصول دنیا کو دیا. اس کے بعد فرمایا وَإِنَّكَ لَن تُنفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا أُجِرْتَ عَلَيْهَا حَتَّى مَا تَجْعَلُ فِي امْرَأَتِكَ. حضور نے فرمایا بے شک تم کسی بھی چیز کو خرچ کرو, اگر اللہ کے رضا اس سے مقصود ہو تو ہر ایسی چیز پر تم کو اجر دیا جائے گا, یہاں تک کہ اپنے بیوی کے منہ میں تم لقمہ بھی رکھو گے, اس سے تمہارا مقصد اللہ کی رضا ہو تو اس پہ بھی ثواب دیا جائے گا. فقلت یا رسول اللہ, میں اس کے بعد صحابی فرماتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ اخلف بعد اصحابی, قال, میں نے کہا یا رسول اللہ کیا میں اپنے ساتھیوں کے بعد پیچھے چھوڑ دیا جاؤں گا, یعنی میرے ساتھی مجھ سے پہلے فوت ہو جائیں گے اور میں دنیا میں اکیلا رہ جاؤں گا. تو حضور نے فرمایا انک لن تخلف فتعمل عملا تبتغی به وجه الله الا ازددت به درجه ورفعا. صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا میرے ساتھی پورے دنیا سے رخصت ہو جائیں گے, انتقال کر جائیں گے اور میں بہت زیادہ باقی رہوں گا, میری عمر اور بڑھے گی. تو حضور نے فرمایا یعنی میں دنیا میں اکیلا ہو جاؤں گا. حضور نے فرمایا نہیں, تم دنیا میں اکیلے نہیں, بلکہ جب تک تم دنیا میں باقی رہو گے تمہارے ہم عمر انتقال کر جائیں اور تمہاری عمر زیادہ رہے تو اس میں نقصان نہیں ہوگا. جب تک تمہاری عمر رہے گی تم نیک اعمال کرو گے اللہ کی رضا کے لیے کرو گے تو تمہارے درجات اور تمہارے منازل میں اضافہ ہوتا جائے گا. آپ نے اپنے ہم عمر لوگوں کو دیکھا کہ وہ انتقال کر جا رہے ہیں تو آپ پریشان ہوئے اور فرمانے لگے یا رسول اللہ جتنے ہم عمر ہیں سب جا رہے ہیں, کیا میں دنیا میں تنہا اکیلا رہ جاؤں گا؟ حضور نے فرمایا نہیں, اکیلے نہیں رہو گے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی تمہاری عمر رہے گی اور جتنے نیک اعمال تم کرو گے اللہ کی رضا کے لیے اس پر تم کو اجر اور ثواب دیا جائے گا, تمہارے درجات اور منازل اور مقامات میں ارتفاع اور بلندی اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو عطا فرمائے گا. وَلَعَلَّكَ أَن تُخَلَّفَ حَتَّى يَنْتَفِعَ بِكَ أَقْوَامٌ, اور امید ہے کہ تم دنیا میں باقی رہو گے یہاں تک کہ کئی مسلمان تم سے, کئی قومیں تم سے فائدہ اٹھائیں گے, تمہاری دولت سے, تمہارے مال سے لوگ استفادہ کریں گے. وَيُذَرَّ بِكَ آخَرُونَ, اور کفار کو تم سے نقصان ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ذریعے اسلام کا بول بالا کرے گا, اسلام کی مدد کرے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ذریعے کافروں کو شکست اور حزیمت سے دوچار کرے گا, وہ ناکام و نامراد لوٹیں گے. اس طرح حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت افزائی فرمائی اور آپ کو یہ بتایا کہ نیت اگر نیک ہو, اخلاص کے ساتھ کیا جائے تو عمر کتنی بھی زیادہ ہو, ہر عمر بڑھنے کے بعد آدمی کو نقصان نہیں, بلکہ عمر زیادہ ہو اور آدمی کا عمل اللہ کی رضا کے لیے ہوتا جائے تو جتنی عمر آدمی کی لمبی ہوگی اتنے درجات
اور اتنے مقامات میں آدمی کی بلندی اور ارتفاع ہوگا. اس کے بعد حضور نے فرمایا اللہم امضی لی اصحاب ہجرتہم، اے اللہ میرے صحابہ کی، میرے صحابہ کے لیے ان کی ہجرت کو نافذ فرما دے، یعنی اے اللہ میرے صحابہ کی ہجرت کو جاری فرما دے، پورا فرما دے، اور ان کو ان کی ایڑیوں پر نہ لوٹا. ولا تردہم علی اعقابہم، ان کی ایڑیوں پر انہیں نہ لوٹا. لیکن البائس سعد بن خولہ یرسی لہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان مات بمکہ، لیکن قابل رحم سعد بن خولہ ہے، خولہ ہے، ان کے لیے رسول پاک علیہ السلام رحمت کی دعا فرماتے تھے، مرثیہ فرماتے تھے، اس لیے کہ مکے میں وہ فوت ہو گئے، ان کو ہجرت کرنے کا موقع نہیں ملا. حضور نے اپنے صحابہ کے لیے دعا فرمائی کہ اے مولا ہجرت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہجرت کو پورا فرما. لیکن سعد بن خولہ ایک صحابی تھے، وہ ہجرت نہیں کر پائے، مکے میں ہی انتقال کر گئے، تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے رحمت کی دعا فرمائی. بہرحال اس حدیث شریف میں یہ بات معلوم ہوئی کہ آدمی جو ہے اپنی بیماری یا اپنی تکلیف کا اظہار کر سکتا ہے، کیونکہ غرض اگر صحیح ہو، آپ کی غرض اچھی تھی، آپ اپنے مال کا صدقہ خیرات کرنا چاہتے تھے، تو اس غرض سے آپ نے اپنی بیماری یا تکلیف کا اظہار کیا تاکہ اس کا علاج ہو یا اس کی دعا کی جا سکے. اس کے برخلاف یہ شکوہ شکایت نہیں کہتے ہیں اس کو، اگر آدمی شکوہ شکایت کرے تو ایسی صورت میں وہ اللہ کی بارگاہ مقبول نہیں. ان کا مقصد غرض یہ تھا کہ صدقہ خیرات کریں، اس لیے آپ نے اپنی بیماری کا اور اپنی تکلیف کا اظہار فرمایا تھا. اور ایک حدیث سماعت فرمایا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، وعن ابی ہریرہ عبد الرحمن بن صخر رضی اللہ عنہ قال، سیدنا ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر رضی اللہ عنہ سے روایت فرماتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ السلام نے فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم، بے شک اللہ تبارک و تعالی تمہارے جسموں کو اور تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو اور تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، ولیکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، بلکہ وہ تمہارے دلوں اور عملوں کو دیکھتا ہے. صحیح مسلم میں روایت ہے، کتاب البر باب تحریری تحریمی ظلم المسلمی و خذلہ و احتقارہ و دمہ و عرضہ و مالہ، میں یہ روایت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں اس کو ذکر فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے جسموں کو، ان کی صورتوں کو، ان کی شکلوں کو، ان کے بیاض، ان کے سواد، ان کے کالے پن، ان کے گورے پن کو نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کی پاکیزگی، دلوں کی صفائی، دلوں کی طہارت، دلوں کا، دلوں کی نظافت اور دلوں کی طہارت کو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، اعمال کی طہارت کو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے جسموں اور ان کی صورتوں کو نظر نہیں فرماتا. اس میں بھی دلوں کو، دلوں کا لفظ کہہ کر نیت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے، یعنی نیتوں کو دیکھتا ہے، بندے کی آدمی کو نیت دیکھتا ہے. اگر کسی کو آدمی لاکھوں خرچہ کرے اور اس کا مقصد جو ہے ریاکاری ہو، دکھاوا ہو، لوگوں کی نظروں میں یہ مشہور کرانا ہو کہ میں بہت بڑا سخی ہوں، میں دین کے کاموں میں بہت زیادہ خرچ کرتا ہوں، فلاں کام میں نے فلاں کر دیا، میں نے مسجد کی تعمیر میں اتنا پیسہ لگا دیا، مدرسے کو اتنا چندہ دے دیا، فلاں کر دیا، فلاں کر دیا، اگر کوئی آدمی لاکھوں کروڑوں روپے خیرات صدقہ کرے، مقصد صرف دنیا کو دکھانا ہو، ریاکاری کرنا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے ابھی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے. جب اللہ دلوں کو دیکھتا ہے، دلوں میں ریاکاری ہو، تو اللہ کی بارگاہ میں ایک کروڑ، ایک ارب، ایک ملین کتنا بھی خرچہ کر لے، ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اس کو ثواب نہیں دیا جائے گا. اگر کوئی آدمی ایک روپیہ بھی اللہ کی راہ میں نیک نیت سے خرچ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بہت زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے، وہی اس کے اعمال کے پلڑے کو بھاری کرنے کے لیے کافی ہے. یہی وجہ ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے بارے میں فرمایا تھا، اس چیز کی دنیا میں بے حد ضرورت ہے. دنیا کا عالمیہ بن چکا ہے کہ لوگ نیک اعمال کی طرف سبقت تو کرتے ہیں، پیش قدمی تو کرتے ہیں، لیکن اخلاص اور للہیت پیش نظر نہیں، بلکہ دکھاوا اور ریاکاری لوگوں کی نظروں میں ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اعمال پہاڑ کے برابر بھی ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر اور ثواب عطا نہیں فرماتا، الٹا ان کے لیے وبال جان بن جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے بارے میں فرمایا، میرے صحابہ کو لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو. صحیح بخاری کی روایت ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفہ، میرے صحابہ اگر تم میں کا کوئی آدمی احد پہاڑ برابر سونا بھی خیرات کرے. احد پہاڑ کتنا بڑا ہے، اگر اتنا بڑا، اتنا پہاڑ کے برابر سونا، کیا دنیا میں اتنی دولت کا، اتنے مال کا، اتنے پیسے کا آدمی تصور کر سکتا ہے؟ کتنا مال ہوگا دنیا میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، حساب بھی نہیں کیا جا سکتا اتنا پیسہ ہوگا. اگر اس کے برابر سونا، اتنا مال بھی آدمی خیرات کرے، ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، لیکن میرے صحابہ
پو سیر جو آدھا سیر جو خیرات کریں تو اس کی برابری بھی نہیں کر سکتا اتنا خیرات کرنا. وجہ کیا ہے؟ علماء کرام محدثین اعظم نے یہی بیان فرمایا ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ نبوت سے صحابہ کے دلوں میں جو پاکیزگی جو طہارت اور ان کے دلوں کا جو تصفیہ جو تزکیہ ہوا, ان کے دلوں کا جو تحلیہ ہوا, ان کے دل اتنے صاف اور ستھرے ہوئے, اتنے نظیف ہوئے کہ دلوں میں اللہ کی رضا اور اس کے حبیب کی رضا کے علاوہ کوئی دل میں کوئی بات نہیں تھی. وہ دنیا کی طلب کے لیے, دنیا کی خواہشات کے لیے, دنیا میں نام و نمود کے لیے, دنیا کی شہرت و سمعت و ریاکاری کے لیے کوئی کام نہیں کرتے تھے. جو بھی کام کرتے تھے اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کرتے تھے. اس اخلاص نے, اس للہیت نے, اس حسن نیت نے صحابہ کے عمل کو اللہ کی بارگاہ میں اتنا اونچا کیا کہ قیامت تک اگر کوئی آدمی احد پہاڑ کے سونا برابر بھی خیرات کرے گا تو فیصلے نبوی ہے کہ حضور پاک علیہ السلام کے صحابہ کے آدھا سیر پاؤ سیر کی برابری بھی نہیں کر سکتا ہے. بہرحال ہم سب کو چاہیے کہ اخلاص کریں, اخلاص سے کام اعمال کریں اور نیت کی تصحیح کریں, اپنے نیت کو درست کریں. ہر نیک عمل میں نیت کا اہتمام ضروری ہے, نیت کو صحیح کرنا ضروری ہے اور دل کو ہر چیز سے صاف رکھنا ضروری ہے, ورنہ عمل جتنے بھی آدمی کرتا ہے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے. آدمی اعمال کی پوٹلی میں اعمال تو ڈال رہا ہے لیکن نیچے اگر بے ادبی کا, گستاخی کا, ریاکاری کا, دکھاوے کا, دنیا طلبی کا, شہرت کا سوراخ لگا ہوا ہو, وہ اوپر سے تھیلی میں عمل ڈالتے جائے گا, نیچے سے عمل نکلتے جائے گا, قیامت کے میدان میں دیکھے گا تو ایک عمل بھی اس کا نظر نہیں آئے گا. بہرحال دلوں کا حال اللہ تبارک و تعالی ہی جانتا ہے اور تمام اعمال میں کس کے دل میں کیا نیت تھی یہ تو قیامت کے دن ہی واضح ہوگا. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اچھا ہے بدلہ اس کو وہیں ملے گا. دنیا میں ہم جو ہے کسی کی نیتوں پر فیصلے صادر نہیں کر سکتے, جیسا کہ آج کل دنیا میں جو ہے لوگوں پر تہمتیں لگائی جاتی ہیں, فلاں شہرت پسند ہے, فلاں دنیا طلبی میں یہ کام کر رہا ہے, فلاں کام کر رہا ہے. اس طرح لوگوں کو ظن اور تخمین اور اپنے اندازے سے باتیں کہنے کی عادت ہو گئی ہے. لوگ غیبتوں میں, چغلیوں میں, اس قسم کی باتوں میں ملوث رہتے ہیں جن کو کوئی کام نہیں آتا. اگر کسی کی ترقی دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ وہ شہرت پسند ہے, یہ شہرت پسند ہے. ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کیونکہ دلوں کا راز اللہ بہتر جانتا ہے. کوئی عالم بذات صدور نہیں ہے, اللہ اور اس کے حبیب پاک علیہ السلام دلوں کے راز کو جاننے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ہر ایک کے قلبی کیفیت کے لحاظ سے اس سے معاملہ کرے گا. دنیا میں کوئی ٹھیکہ لے کر نہیں بیٹھا ہے, کوئی علم غیب کوئی عام لوگ نہیں رکھتے ہیں کہ دیکھ کر یہ بتائیں کہ کس کے عمل میں اخلاص ہے, کس کے عمل میں اخلاص نہیں ہے. یہ فیصلہ کرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے. قیامت کے دن اللہ فیصلہ کرے گا. ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. لوگ خامخواہ کے لوگوں کے بارے میں مختلف قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ فلاں شہرت پسند ہے, فلاں شہرت سماعت پسند ہے, فلاں ریاکاری کے طور پہ کام کرتا ہے. ارے بھائی, فلاں ریاکاری کے طور پہ کام کرتا ہے, یہ آپ کو خواب میں الہام ہوا, آپ کے اوپر وحی نازل ہوئی, آپ کے قلب کو آپ کیسا کس نظر سے یہ بات کہہ رہے ہیں, یہ لوگوں کے عیوب کو تلاش کرنا ہے اور ایک مومن کے بارے میں بدگمانی کرنا ہے. حضور پاک علیہ السلام نے تعلیم دی, ظنوا بالمؤمنین خیرا, آپ مومنین کے بارے میں اچھا گمان کرو. اگر واقعتاً وہ ریاکاری کے لیے ہی, شہرت کے لیے ہی کر رہا ہو تو آپ کا کام یہ ہے کہ اس کے بارے میں آپ اچھی نیت کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کے مطابق آپ کو اس اجر دے گا. اگر وہ اس نیت سے نہ کرے اور آپ اس کے بارے میں غلط خیال کر لیں, وہ اللہ کے لیے کر رہا, آپ اس کو شہرت پسند کہیں, تو گرفت آپ کی ہوگی, آپ کے اعمال برباد ہوں گے. بدگمانی کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے آپ مردود ہو جائیں گے, مطرود ہو جائیں گے, خدا کی بارگاہ کے دھتکارے ہوئے ہو جائیں گے, شیطان کو خوش کرنے والے ہو جائیں گے, شیطان کی طرح عمل کرنے والے ہو جائیں گے. بہرحال معاشرے میں اس چیز کی اصلاح کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی ظاہر اور باطن کی کیفیتوں کو اللہ تعالی جانتا ہے. ہم کو چاہیے کہ ہم کیفیتوں کو اللہ کے سپرد کریں. بہرحال ہر آدمی فی نفسی طور پر خود بذات, ہر آدمی اپنے عمل کی اصلاح کی فکر کرے, اپنے آپ کو سنوارنے کی فکر کرے. ہر آدمی اپنی اصلاح کرے گا تو دنیا کی خود بخود اصلاح ہو جائے گی. اپنے اندر ہزاروں عیوب رکھ کر دوسروں کے عیوب کو بیان کرنا یا خامخواہ کے تہمتیں لگانا یہ اچھی بات نہیں ہے. بہرحال نیت, بہرحال حدیث کا جو مفہوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی دلوں پر نظر فرماتا ہے, تو ہر آدمی کو چاہیے کہ اپنے قلب کی اصلاح کرے, قلب کو پاک کرے اور نیت ہمیشہ اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی اور اس کے حبیب کی رضا اور اس کے حبیب کی خوشنودی ہو. آٹھویں حدیث حضرت ابو موسیٰ عبداللہ بن قیس اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الرجل یقاتل شجاعتا. اور ایک حدیث سنیے کہ حضور پاک علیہ السلام سے پوچھا گیا ایک آدمی کے بارے میں, یقاتل شجاعتا, ایک آدمی
جنگ کر رہا ہے، لڑ رہا ہے بہادری کے جوہر دکھانے کے لیے، شجاعہ اپنی بہادری کو بتانے کے لیے لڑ رہا ہے، وَيُقَاتِلُ حَمِيَّتًا، اور ایک آدمی حمیت یعنی خاندانی قبائلی حمیت کے لیے لڑ رہا ہے، خاندان کو اگر کوئی کسی کے خاندان کو نقصان پہنچایا تو کیسا میرے خاندان کو بولا، جیسا ہوتا عام طور پہ میرے خاندان پہ کیسا گیا، میرے ماں کو کیسا بولا، میرے باپ کو کیسا بولا، فلاں کو کیسا بولا، ایک آدمی کے اندر خاندانی ایک حمیت ہوتی ہے، خاندانی عصبیت ہوتی ہے، بعض لوگوں میں علاقائی عصبیت ہوتی ہے، یہ فلاں کا ہے، یہ جنوب کا ہے، یہ شمال کا ہے، یہ فلاں مکتب فکر کا ہے، یہ فلاں مکتب فکر کا ہے، یہ فلاں مدرسے کا ہے، یہ فلاں مدرسے کا، تو ہم کو کیسا بولا، ایک عصبیت ایک حمیت ہوتی ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ جو آدمی لڑے، ایک آدمی وہ ہے جو اپنے پہلوانی کے جواہر دکھانے لڑتا ہے، ایک آدمی وہ ہے جو خاندانی حمیت میں لڑتا ہے، ایک آدمی وہ ہے جو لوگوں کو بتانے لڑتا ہے، ریاکاری کے طور پہ لڑتا ہے۔ حضور سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ ایو ذالک فی سبیل اللہ، لوگ لڑ رہے ہیں، کوئی بہادری کے جواہر دکھا رہا ہے، کوئی حمیت میں لڑ رہا ہے، کوئی ریاکاری میں لڑ رہا ہے، کون سی لڑائی اور کون سے جنگ کو، کون سی لڑائی کو، کون سے قتال کو اللہ کی راہ میں کہیں گے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے فرمایا، فن من قاتل لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، جو کوئی آدمی لڑے، جنگ کرے، جہاد کرے، اس لیے کرے کہ اللہ کا کلمہ اور اللہ کی توحید بلند ہو، خدا کا کلمہ یعنی اللہ کے دین کی بلندی ہو، جو کوئی آدمی صرف اللہ کے کلمے، خدا کے دین کی بلندی کے لیے لڑتا ہے، فہو فی سبیل اللہ، وہی اللہ کے راہ میں ہے، بس اپنی پہلوانی دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے اور حمیت میں کوئی لڑتا ہے تو یہ اللہ کی راہ میں نہیں سمجھا جائے گا۔ متفق علیہ، یہ بھی روایت متفق علیہ امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اس روایت کو ذکر فرمایا ہے۔ بہرحال اس میں جی مجاہدین کے لیے ایک پیغام ہے کہ جو لوگ جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں کرنا چاہیے، اپنی پہلوانی بتانے کے لیے حمیت میں یا ریاکاری میں اگر کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی ثواب نہیں دیا جائے گا، بلکہ نیت کے مطابق معاملہ کیا جائے گا، نیت اچھی ہو تو اچھا بدلہ دیا جائے گا، بری ہو تو برا بدلہ دیا جائے گا۔ وعن ابی بکر نفیع بن الحارثی الثقفی رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت ابو بکر نفیع بن حارث ثقفی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قال، آپ نے فرمایا، اذا التقى المسلمان بسیفیہما فالقاتل والمقتول فی النار۔ اب یہ حدیث کو سماعت فرمائے، حضور فرماتے ہیں مسلمان اپنی اپنی تلواریں سوت کر ایک دوسرے کو مارنے کی نیت سے ملتے ہیں تو مارنے والا مرنے والا دونوں جہنم کے گڑے میں جاتے ہیں۔ حضور نے فرمایا جب دو مسلمان، دونوں مسلمان ہیں، دونوں خدا اور رسول کو ماننے والے ہیں، دونوں اللہ اور اس کے رسول کے دین کو ماننے والے ہیں، ایمان والے ہیں، اسلام والے ہیں، توحید والے ہیں، محبت والے ہیں، نبوت والے ہیں، تمام چیزیں ان کے پاس، نبی کو مانتے ہیں، رسول کو مانتے ہیں، سب چیزیں ہیں، قرآن والے، حدیث والے، مسلمان ہیں، لیکن ایک دوسرے کے ذاتی اختلافات میں دونوں نے اپنے ہاتھوں میں تلوار لی، تلواروں کو لے کر باہم ملے اور ایک نے ایک کو مار دیا، فالقاتل والمقتول فی النار، مارنے والا مرنے والا دونوں جہنم میں ہیں۔ قلت یا رسول اللہ، حضرت ابو بکر فرماتے ہیں، میں نے پوچھا یا رسول اللہ، ھذا القاتل، یہ مارنے والا ہے، ختم کرنے والا ہے، ایک مسلمان کو مارنے والا ہے، قاتل جہنم میں جائے گا یہ سمجھ میں آتا ہے، فما بال المقتول، یہ مقتول کیوں جہنم میں جائے گا؟ یعنی جو آدمی مرا ہے وہ تو بیچارہ مر چکا ہے، اس کو تو اس نے مار دیا ہے، مارنے والا جہنم میں جائے گا بات سمجھ میں آتی ہے، مرنے والا جہنم میں کیوں جائے گا، اس کا کیا قصور ہے؟ قالا، تو حضور نے فرمایا، دیکھیں نیت کا یعنی دل کا جو ارادہ ہوتا ہے آدمی کا، اس پہ کس قدر اعمال کا دار و مدار ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا، انہ کان حریصاً علی قتل صاحبہ، وہ اس لیے جہنم میں جائے گا کیونکہ اس کے دل میں بھی یہ ارادہ اور یہ قصد اور یہ نیت تھی کہ وہ اس کو مارے، دونوں نے اپنے ہاتھوں میں تلواریں لی تو دونوں کا ارادہ تھا کہ ایک دوسرے کو ختم کرے، یہ آدمی چاہتا تھا اسے مارے، یہ چاہتا تھا اسے مارے، تو دونوں کا ارادہ تو آپس میں ایک مسلمان کو قتل کرنے کا تھا، تو دل میں جو نیت تھی اسی کے مطابق اس کو بدلہ دیا جائے گا، یہ الگ بات ہے کہ قسمت نے اس کا ساتھ نہیں دیا، یہ آدمی ایک آدمی اس کے اوپر غالب آ گیا، یہ اس کے اوپر حاوی ہو گیا، یہ اس کو مار دیا، ورنہ اس کے دل میں بھی ارادہ یہی تھا کہ اس کو مارے، اگر اسے موقع مل جاتا تو وہ اسے مار دیتا، تو اس کے دل میں بھی یہی نیت تھی، تو نیت جیسی ہوگی ویسا بدلہ اس کو دیا جائے گا۔ صحیح بخاری میں
کتاب الفتن، یہ بھی حدیث متفق علیہ ہے، امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اس کا ذکر کیا فرمایا ہے. صحیح بخاری کتاب الفتن میں روایت ہے، باب اذا التقى المسلمان بسیفیهما، اور کتاب الایمان میں ہے، کتاب الدیات میں ہے. صحیح مسلم میں کتاب الفتن میں ہے، باب اذا تواجه المسلمان بسیفیهما، حدیث نمبر 2888. بہرحال آدمی اس سے معلوم ہوا کہ گناہ کا ارادہ کرنے سے عتاب الہی نازل ہوتا ہے. آدمی گناہ کا یعنی مسلمان کو قتل کرنا، دونوں بھی اسی ارادے سے نکلے ایک دوسرے کو قتل کرے، یہ بھی مسلمان وہ بھی مسلمان، تو اس نے بھی گناہ کا ارادہ کیا، اس نے بھی گناہ کا ارادہ کیا. تو جو بھی آدمی دل میں اپنے پختہ ارادہ کر لے اور اس کے اسباب اور وسائل تمام چیزوں کو اختیار بھی کر لے، یہ بھی تلوار لیا ہوا ہے وہ بھی تلوار لیا ہوا ہے، قتل کرنے کے لیے جتنے اسباب ہوتے ہیں پورے اختیار بھی کر چکا، دل میں ارادہ بھی کر چکا، ارادے کو بروئے کار لانے کے لیے، ارادے کو پورا کرنے کے لیے، ارادے کو مکمل کرنے کے لیے ہاتھوں میں تلواریں بھی لے چکے ہیں، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دونوں پر عتاب نازل ہوگا، مارنے والا بھی جہنم میں جائے گا، مرنے والا بھی جہنم میں جائے گا. اب یہ جو حدیث شریف میں مسلمانوں کے لڑنے کا ذکر ہے، یہ اس وقت ہے جبکہ اپنی خاندانی دشمنی کی وجہ سے، عصبیت کی وجہ سے لڑ رہے ہوں، تو پیسوں کے لیے، مال و دولت کے لیے، پراپرٹی کے جھگڑوں میں، جائیداد کے جھگڑوں میں اگر لڑتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ معاملہ ہے. ورنہ جو لوگ دین کے لیے، اپنے دین کے لیے مثال کے طور پر باہم قتال کر رہے ہیں، باہم دونوں کا آپس میں اپنا اپنا اجتہاد ہے، تو اجتہاد کی وجہ سے وہ عند اللہ معذور رہیں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں جنگ جمل، جنگ صفین میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی مرتضیٰ حیدر کرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، باہم دونوں کے درمیان جنگ ہوئی، مسلمان آپس میں ہتھیار لیے ہوئے ہیں، تلواریں لیے ہوئے ہیں، کئی مسلمان اس میں شہید ہوئے. کیا یہ کہا جائے گا کہ مارنے والا مرنے والا دونوں جہنم میں؟ نہیں، ایسا نہیں کہا جائے گا، کیونکہ یہ جو قتال لڑائی ہوئی یہ دین کی بنیاد پر ہوئی اور اجتہادی خطا کی بنیاد پر ہوئی. سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق پر تھے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجتہادی خطا ہوئی. تو دین کے معاملے میں اجتہادی خطا کی صورت میں باہم کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو یہ اس کا یہ معاملہ نہیں ہے. حدیث شریف میں جو ذکر کیا گیا دنیاوی چیز ہے، وہ دنیاوی قتال. وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ، اور ایک حدیث، دسویں حدیث، وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، صلاۃ الرجل فی جماعت تزید علی صلاته فی سوقه و بیته بضع و عشرین درجہ، آدمی کی جماعت کے ساتھ پڑھی ہوئی نماز اس نماز سے کچھ اور 20 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے جو اپنے بازار میں یا گھر میں پڑھتا ہے. ایک آدمی بازار میں یا گھر میں نماز پڑھ رہا ہے اور جماعت سے نماز پڑھے تو جماعت کی نماز 20-25، ایک حدیث میں ہے 25، ایک حدیث میں 27 درجے فضیلت رکھتی ہے تنہا نماز پڑھنے سے. تنہا نماز میں اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں بڑا فرق ہے. جماعت کے ساتھ جو آدمی نماز پڑھتا ہے 27 گنا زیادہ اس آدمی کو نماز کا ثواب عطا ہوتا ہے. وذالک ان احدہم اذا توضع فاحسن الوضوء، اس لیے کہ جب کوئی شخص اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے، ثم اتى المسجد، پھر نماز کے ارادے سے مسجد کو آتا ہے، لا یرید الا الصلاۃ، اور اسے نماز ہی مسجد کی طرف لے جاتی ہے، لا ینہزہ الا الصلاۃ، نماز ہی اسے مسجد کی طرف لے جاتی ہے، لم یخطو خطوۃ الا رفع له بها درجہ، وہ تو ایسے شخص کے ہر قدم کے بدلے ایک درجہ بلند ہوتا ہے اور ایک گناہ اس کا معاف ہوتا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ جو آدمی اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے اور اپنے گھر سے صرف نماز کی نیت، نماز کے عزم، نماز کے ارادے کی وجہ سے نکلتا ہے، ایسا آدمی کے ہر قدم پر اس کا ایک درجہ بلند کیا جاتا ہے، اس کا ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے، حتی یدخل المسجد، یہاں تک کہ وہ مسجد میں داخل ہو جاتا ہے. تو جب تک نماز اس کو وہاں روکے رکھتی ہے وہ نماز میں ہی شمار ہوتا ہے. جو آدمی اپنے گھر سے نماز پڑھنے کی نیت سے نکلتا ہے ہر قدم پہ ثواب، مسجد میں داخل ہونے کے بعد بھی جب تک مسجد میں رہے گا نماز، جب تک اسے ما کانت الصلاۃ تحبسہ، جب تک نماز اسے روکے رکھے گی، جب تک نماز کے انتظار میں وہ رہے گا اس وقت تک اس کو ثواب دیا جاتا رہے گا. والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فیہ، اور ملائکہ اللہ کے جناب میں یہ دعا کرتے رہیں گے تم میں کہ اس آدمی پر جب تک کہ وہ اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھا رہے. یقولون، ملائکہ کہیں گے، اللہم ارحمہ، اے مولا اس پہ رحم فرما
کیونکہ یہ وہ بندہ ہے جو اپنے گھر سے اچھا وضو کر کے صرف تیری عبادت کے لیے اپنے گھر سے نکلا ہے، تیرے بیت اللہ کے لیے گھر سے نکلا ہے، تیری عبادت اور تیری بندگی کے اخلاص سے یہ اپنے گھر سے نکلا ہے۔ تو اخلاص اور حسن نیت کی وجہ سے فرشتے بھی دعا کریں گے، فرمائیں گے اللہم ارحمہ، اے مولا اس پہ رحم فرما، اللہم اغفر لہ، اے مولا اس کی مغفرت فرما، اللہم تب علیہ، اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما، ما لم یؤذی فیہ۔ فرشتے مسلسل دعا کرتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ کسی کو تکلیف نہ دے۔ دیکھیے کتنی بڑی اہمیت اسلام میں تکلیف کی ہے، کیسا فرشتے دعا کرتے ہیں تکلیف دے دے دعا بند، تو کس قدر کسی مسلمان کو کسی کو بھی تکلیف دینے سے اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا ہے۔ فرشتے دعا کر رہے ہیں، معلوم یوزی فی، جب تک کہ کسی کو تکلیف نہ دے۔ مسجد میں آپ بیٹھ گئے اللہ اللہ کرنے کے لیے گئے، لیکن کسی کو آپ برا بول دیے، کسی کی غیبت کر دیے، کسی کی چغلی کر دیے، کسی پر تہمت لگا دیے، ایسا معاملہ آپ کریں تو جو دعا کر رہے تھے وہ دعا بند ہو جاتی ہے۔ وہ معلوم یحدث فیہ، اور جب تک کہ وضو نہ ٹوٹے، جب تک کہ آپ باوضو رہے اور آپ کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو۔ اور اسلام یہی ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، مسلمان تو حقیقت میں وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ آپ اپنے ہاتھ سے لوگوں کو تکلیف پہنچائے، اپنی زبان سے تکلیف پہنچائے، تو یہ اسلام نہیں ہے، اسلام میں نقص ہے، اسلام میں فطور اور قصور ہے۔ تو تکلیف دینے سے آدمی کو جتنا چاہے بچنا چاہیے، کیونکہ رحمت کے فرشتے جو مسلسل آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، ایسے رحمت کے فرشتے بھی دور ہو جاتے ہیں۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کس قدر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا مستحق ہوتا ہے۔ متفق علیہ، یہ بھی روایت متفق علیہ ہے، امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اس کو ذکر کیا ہے۔ وہذا لفظ مسلم، اور یہ جو الفاظ ہیں یہ امام مسلم کے الفاظ ہیں۔ وہذا لفظ مسلم، یہ مسلم کے الفاظ ہیں۔ وقوله صلی اللہ علیہ وسلم ینہزہ ہو بفتح الیاء والہاء وبالزائی ای یخرجہ وینہزہ۔ اب ایک لغوی بات امام نووی بیان فرما رہے ہیں کہ ینہزہ جو اس میں کلمہ آیا ہے، اس کی یا کو بھی زبر ہے، ہا کو بھی زبر ہے، اور زا کے ساتھ ہے، یعنی اس کو نکالنا، اس کو اٹھانا، یہ نماز ہی اس کو لے جائے، یہ مطلب نماز ہی اس کو مسجد، لا ینہزہ الا صلاۃ، یعنی اس کو نہیں اٹھاتی مگر نماز، نماز ہی اس کو مسجد تک لے جاتی ہو۔ بہرحال آپ نے اس میں بھی دیکھا کہ نیت کی کس قدر اہمیت ہے۔ معلوم ہوا کہ بعض ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ بازاروں اور گھروں میں اکیلے نماز پڑھنی تو جائز ہے، لیکن جماعت کے ساتھ پڑھنے کی 25, 26 یا 27 درجے زیادہ فضیلت ہے، جیسے کہ دیگر روایت میں موجود ہے۔ اور اعمال خیر سے افضل ہے، کیونکہ فرشتے نمازی کے حق میں دعائیں خیر کرتے ہیں۔ نماز دیگر اعمال خیر سے بہت افضل ہے، کیونکہ نماز کے بارے میں آ رہا کہ آدمی نیت کر کے جب آتا ہے نماز پڑھنے کے لیے تو فرشتے اس کے حق میں مسلسل دعا فرماتے ہیں۔ تمام اعمال میں سب سے افضل عبادت نماز ہے۔ وعن ابی العباس عبداللہ ابن عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہما عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو العباس عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، آپ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت فرماتے ہیں، فیما یروی عن ربہ، حضور پاک علیہ السلام نے یہ روایت اپنے رب سے بیان فرمائی ہے، یعنی حدیث قدسی ہے، صحابی حضور سے بیان کر رہے ہیں، حضور خدا سے بیان کر رہے ہیں، صحابی نبی سے بیان کر رہے ہیں، نبی خدا سے بیان کر رہے ہیں، تو بات مفہوم خدا کی دربار سے آیا ہے، الفاظ کا جامع مصطفیٰ نے پہنایا ہے، اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں، جس میں بات اللہ کی ہو، اللہ کی طرف سے مفہوم حضور کے قلب اطہر پر نازل کیا گیا ہو، سرکار کے دل میں مفہوم کو ڈالا گیا ہو، الہام کیا گیا ہو، حضور اپنی زبان مبارک سے اپنے الفاظ میں اس کو بیان فرمائیں۔ کیا پیاری حدیث مبارک ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمات، کیا حضور فرماتے ہیں، ان اللہ کتب الحسنات والسیئات، بے شک اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کو برائیوں کو لکھ دیا ہے، ثم بین ذلک، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل بیان فرمائی ہے نیکی اور بری کے بارے میں، برائی کے بارے میں۔ فمن ہم بحسنت فلم یعملها کتبها اللہ تبارک و تعالیٰ عنده حسنت کاملا۔ اب دیکھیے، جو آدمی نیک کام کی نیت کرے، فلم یعملها، لیکن نہ کر پائے، نیک کام کی نیت کرے اور نیک کام کو نہ کر پائے، کتب اللہ تبارک و تعالی عندہ حسنتن کاملا، اللہ تبارک و تعالی اس نیک کام کے بدلے میں اپنے پاس ایک حسنہ کاملا، ایک نیکی اس کو لکھ دیتا ہے۔ جو آدمی نیک کام کی نیت کرے لیکن اسباب مہیا نہ ہونے کی وجہ سے، وسائل مہیا نہ ہونے کی وجہ سے آدمی وہ نیک کام نہ کر سکے، تو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اس کو ایک نیکی کا ثواب عطا فرمایا جاتا ہے۔
کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے بندہ کیا نہیں صرف نیت کرتا ہے تو اللہ ثواب عطا فرما دیتا ہے. وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا, نیک کام کا ارادہ کرے اور عمل کر لے. پہلے تو بات ہوئی نیک کام کا ارادہ کیا لیکن عمل کیا نہیں, اللہ ایک نیکی کا ثواب دے دیتا ہے. ایک آدمی نیک کام کی نیت بھی کیا اور عمل بھی کر لیا, كَتَبَهَا اللَّهُ عَشْرَ حَسَنَاتٍ إِلَى سَبْعِمِائَةِ ضِعْفٍ إِلَى ضَعَافٍ كَثِيرًا, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے 10 نیکیوں کو لکھتا ہے 10 سے لے کر 700 گنا اس سے زیادہ, بے حد و بے حساب. 10 سے گنتی شروع ہوتی ہے, جب کوئی آدمی نیک کام کا ارادہ کر کے نیک کام کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کا کھاتا 10 سے شروع فرماتا ہے, 700 تک لکھتا ہے, اور جب اس کی رحمت جوش پر آتی ہے تو بے حد و بے حساب لکھ دیتا ہے. تو آپ نے سماعت فرمایا کس قدر اللہ کی رحمت وسیع ہے. وَإِنْ هَمَّا, اس کے بعد فرماتے ہیں وَإِنْ هَمَّا بِسَيِّئَا, اگر وہ برائی کا ارادہ فرمائے, برائی کا ارادہ کرے, اگر کوئی آدمی غلط کام کرنے کا ارادہ کرے, نافرمانی کا ارادہ کرے, برائی کا ارادہ کرے, فَلَمْ يَعْمَلْهَا, اور برائی نہ کرے, برائی کا ارادہ کرے لیکن برائی نہ کرے, تو اللہ کی رحمت دیکھیے, كَتَبَهَا اللَّهُ عِنْدَهَا عِنْدَهُ حَسَنَةً كَامِلَةً, برائی کا ارادہ کرے برائی نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس برائی نہ کرنے کی وجہ سے بھی ایک نیکی کا اسے ثواب عطا فرماتا ہے, حسنتن کا ملا. وَإِنْ هَمَّ بِهَا, اور اگر وہ برائی کر لے, اب عقل سے آپ دیکھیں, سائیکولوجیکل انداز سے آپ دیکھیں, منطق کے لحاظ سے آپ دیکھیں, قیاس کے لحاظ سے دیکھیں, جب آدمی نیکی کا کام کیا تو اس کو کتنا ثواب ملا, 10 سے لے کے 700 گنا تک اللہ تعالیٰ نے اسے ثواب عطا فرمایا. کیوں؟ نیکی کا ارادہ کیا, نیکی کا کام کیا. اسی طرح جب آدمی برائی کا ارادہ کیا, برائی کا کام کیا, تو نیکی کے مقابل میں اس کو یہ بھی اسی قدر ہونا تھا کہ 10 گنا اس کو گنا لکھا جاتا, لیکن ایسا نہیں. حدیث میں آتا ہے وَإِنْ هَمَّ بِهَا, اگر کوئی برائی کا ارادہ کرے, فَعَمِلَهَا, اور برائی کر گزرے, كَتَبَهَا اللَّهُ سَيِّئَةً وَاحِدَةً, اللہ ایک ہی گناہ لکھتا ہے. کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ کا کرم کس قدر وسیع ہے اپنے بندوں کے ساتھ, اور کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کے ساتھ معاملہ فرماتا ہے. آپ نے اس حدیث میں ملاحظہ فرمایا, اور نیت کی کس قدر اہمیت ہے. بندہ نیک عمل نہ کر پائے اسباب اور وسائل نہ ہونے کی وجہ سے, نیک نیت اگر آدمی کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ثواب عطا فرما دیتا ہے. مثلا آپ اپنے گھر سے یہ نیت کر کے نکلیں کہ راستے میں اگر کوئی تکلیف دہ چیز ہو میں ہٹا دوں گا, یہ نیت کر کے آپ نکلیں, آپ نہ بھی ہٹائیں لیکن آپ کی نیت یہ تھی کہ ہٹا دوں گا, اللہ آپ کو ثواب عطا فرما دیتا ہے. تو آپ جو بھی نیت اچھی کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر اچھی نیت کے مطابق اللہ آپ کو اجر دے گا. آپ ہزاروں نیتیں کریے, ہزار گنا آپ کو ثواب عطا فرمایا جائے گا. صحیح بخاری میں یہ روایت ہے کتاب الرقاق میں, باب من ہم بحسنۃ او سیئہ, اور کتاب التوحید کتاب صحیح میں بھی ہے, صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں ہے, باب اذا ہم العبد بحسنۃ کتبت و اذا ہم بسیئۃ لم تکتب. اور اب آخری روایت جس پر ہم اپنی گفتگو کو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس گفتگو کو نیت اور اخلاص اس گفتگو کو ہم ختم کریں گے. آخری حدیث شریف انتہائی پیاری اور انتہائی عظیم اور انتہائی اہم اور بہت بڑی حدیث پاک ہے, بہت بہترین حدیث پاک ہے. وعن ابی عبد الرحمن عبداللہ بن عمر بن الخطاب, حضرت ابو عبد الرحمن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, حضرت فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا, ان طلق ثلاثۃ نفر ممن کان قبلکم حتی آواہم المبیت الی غار فدخلوہ, تم میں سے پہلی امتوں میں سے 3 شخص تھے جو ایک ساتھ سفر پر نکلے حتیٰ کہ رات ہو گئی, چنانچہ رات گزارنے کے لیے وہ ایک غار میں داخل ہوئے. حضور نے فرمایا کہ پہلی امت میں 3 لوگ تھے جو سفر پر ایک ساتھ نکلے, جب رات ہوئی تو وہ لوگ رات گزارنے کے لیے غار میں چلے گئے. فانحدرت صخرۃ من الجبل فسدت علیہم الغار, تو ہوا کیا, تھوڑی ہی دیر کے بعد پہاڑ سے ایک بڑا پتھر لڑک کر نیچے آیا جس نے غار کے دروازے کو بند کر دیا. غار کا جو دھانا ہوتا ہے, غار میں آنے کی جو جگہ, غار میں جانے کی جو جگہ ہوتی ہے, غار میں دخول کرنے کی, وہ غار کی جو جگہ کشادگی ہے, اس ایک پتھر پہاڑ پہ سے گرا, وہ جو آنے جانے کا راستہ ہوتا ہے وہ بند ہو گیا. ہوا کیا, فقالو, تو انہوں نے کہا, آپس میں مشورہ کیا,
انہ لا ینجیکم من ہذہ سقرت الا ان تدعو اللہ بصالح اعمالکم. آپس میں ایک دوسرے کو انہوں نے کہا, ان کے سمجھ میں یہی بات آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آزمائش میں جو مبتلا کیا ہے اس سے نکلنے کی ایک ہی صورت ہے کہ تم اپنے نیک اعمال کا وسیلہ پیش کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو. آپس میں مشورہ کیے کہ جو بھی نیک اعمال ہم نے کیے ہیں اس کا وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے سے ہی ہماری اس ابتلا اور اس آزمائش سے نجات ممکن ہے. قال رجل منہم, ان میں سے ایک آدمی نے کہا, تو اب شروع ہوا وہ اپنے نیک اعمال کا وسیلہ لینے لگے. تو اسی سے یہ بات ثابت ہے کہ وسیلہ توسل بالاعمال, اعمال سے وسیلہ لینا جائز ہے. تین لوگوں نے وسیلہ لیا, پہلی قوموں کا حضور نے اس کا ذکر فرمایا بغیر کسی انکار کے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ توسل بالاعمال جائز ہے. امت میں کسی مکتب فکر کا, پوری امت میں 1400 سال کے عرصے میں پوری امت میں, چاہے وہ کوئی بھی مکتب فکر کا ہو, ائمہ اربعہ, غیر ائمہ اربعہ, مذاہب اربعہ, مذاہب معمولہ, مذاہب متروکہ, ائمہ, محدثین, مفسرین, فقہا, کسی بھی ایک امام, حدیث, تفسیر, فقہ, کسی ایک امام کا بھی اس بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ نیک عمل کا وسیلہ اللہ کی جناب میں پیش کیا جا سکتا ہے. اختلاف ہے توسل بالذات پہ, کسی ذات کو وسیلہ بنایا جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا ہے. ایک الگ چاپٹر ہے یہ, اس کے لیے مسلسل ایک ریکارڈنگ توسل پر ہی کی جا سکتی ہے. بہرحال ایک بات عقلی جو سمجھ میں آتی ہے, دلائل تو بے انبار ہے دلائل کا, لیکن ایک اہم بات یہ ہے کہ عمل کرنے والا ذات ہے, عمل جو آدمی وسیلہ لے رہا ہے وہ عمل کس سے صادر ہو رہا ہے, ذات سے عمل کا صدور ہے, ذات سے عمل کا صدور ہے. تو جس ذات کے تصدق میں عمل کا صدور ہے, نیک عمل کا, تو اس نیک عمل کو جب خدا کی بارگاہ میں وسیلہ بنایا جا سکتا ہے, کیونکہ وہ نیک عمل خدا کو محبوب ہے, نیک عمل خدا کو پسند ہے, خدا کا پسندیدہ ہے. تو نیک عمل محبوب خدا ہونے کی وجہ سے جب وسیلہ بن سکتا ہے, تو وہ بندہ جو عبادتیں کر کے, نیک اعمال کر کے خدا کا محبوب بن گیا ہے, وہ ذات وسیلہ کیوں نہیں بن سکتی؟ یہ بات انتہائی معمولی عقل رکھنے والا سمجھ سکتا ہے. اور علمی دنیا میں ہم نے اپنے اکابرین سے سنا ہے کہ عمل توسل بالذات, یعنی ذات سے ذات کو وسیلہ بنانے کا بھی اہل سنت میں کسی کو اختلاف نہیں تھا. علماء میں کسی نے توسل بالذات یعنی کسی ذات کو وسیلہ بنانے کے موقف کا بھی اختلاف نہیں کیا. سب سے پہلا توسل اور وسیلے میں فتنہ فساد جن کے اقوال سے دنیا میں وقوع پذیر ہوا, جن کو دنیا علامہ ابن تیمیہ کے نام سے جانتی ہے, سب سے پہلی شخصیت ہے جنہوں نے ذات کے وسیلہ لینے کو ناجائز قرار دیا. وہاں سے یہ پھر رائے شروع ہوئی, ورنہ کوئی محدثین نے اس بات کو ناجائز قرار نہیں دیا. یہ علامہ ابن تیمیہ نے شروع کی, وہاں سے پھر بعض غیر مقلدین, نام نہاد اہل حدیث حضرات نے ان کو فالو کرتے ہوئے اس کا ایک بڑا ایک محاذ تیار کیا کہ وسیلہ حرام, وسیلہ شرک, وسیلہ. بہرحال یہ ایک مستقل ریکارڈنگ ہے, انشاءاللہ دعا فرمائیے کہ ہم انشاءاللہ توسل کا بھی ریکارڈنگ کریں اس پر بھی. بہرحال یہاں پہ یہ بات ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب پاکستان بیان فرما رہے ہیں کہ تین لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا اور یہ کہا کہ بچانے والی چیز بس یہی ہے کہ اپنے اعمال صالحہ پیش کرو, اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ بناؤ. تو سب سے پہلے ایک صاحب, وقال رجل منہم, تو ان میں سے ایک آدمی نے کہا, اللہم, دعا کرنا شروع کیے اور کہ اللہم کان لی ابوانی شیخانی کبیرانی, اے مولا تو جانتا ہے کہ میرے والدین تھے, بہت زیادہ بوڑھے تھے, بہت زیادہ عمر رسیدہ تھے, وکنت لا اغبق قبلہما اہلا ولا مالا. فرماتے ہیں کہ میں شام کو سب سے پہلے انہی کو دودھ پلاتا تھا, ان سے پہلے اپنے اہل و عیال, اپنے غلاموں کو میں کسی کو دودھ نہیں پلاتا تھا. آپ بکریوں کا دودھ وغیرہ لاتے, کیونکہ دودھ کو عرب میں رزق مطلب غذا کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا. تو آپ محنت کرنے کے بعد جب گھر کو واپس آتے تو اپنے بچوں سے پہلے, اپنی بیوی سے پہلے, اپنے غلام اور خادم سے پہلے, سب سے پہلے دودھ کو لے کر اپنے والدین کی بارگاہ میں پیش ہوتے, اور اپنے والدین کو دودھ پلانے کے بعد, والدین کو سیراب کرنے کے بعد جب وہ شکم سیر ہو جاتے, پیٹ بھر کر دودھ پی لیتے, وہ دودھ بچا ہوا لے کر اپنی بیوی, اپنے بچوں, اپنے خادم کے پاس آتے, یہ ان کا عمل تھا. لیکن ہوا کیا, فَنَعَا بِي طَلَبُ الشَّجَرْ يَوْمًا فَلَمْ أُرِحْ عَلَيْهِمَا فَلَمْ أَرُحْ عَلَيْهِمَا حَتَّى نَامَا فَحَلَبْتُ لَهُمَا غَبُوقَهُمَا فَوَجَدْتُهُمَا نَائِمَيْنِ فَكَرِهْتُ أَنْ أُوقِظَهُمَا وَأَنْ أَغْبِقَ قَبْلَهُمَا أَهْلًا أَوْ مَالًا فَلَبِثُ وَالْقَدَحُ عَلَى يَدِي أَنْتَظِرُ اسْتِيقَاظَهُمَا حَتَّى بَرَقَ الْفَجْرُ
وَالصِّبْيَةُ يَتَضَاغَوْنَ عِنْدَ قَدَمِي فَاسْتَيْقَظَا فَشَرِبَا غُبُوقَهُمَا اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانفجرت شيئا لا يستطيعنا الخروج منه. فرماتے ہیں کہ ایک دن درختوں کی تلاش میں میں بہت دور چلا گیا اور جب واپس آ کر لوٹا تو والدین سو چکے تھے. میں نے شام کا دودھ دوہا دودھ نتھارا اور ان کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تو دیکھا کہ وہ لوگ سوئے ہوئے ہیں اور ان سے پہلے میں اپنے اہل اپنے غلاموں کو دودھ پلانا بھی گوارا نہیں کیا کہ ماں باپ نے دودھ نہیں پیا ہے, پتہ نہیں کہ وہ کتنا پئیں گے. بچوں کو ان سے پہلے میں نے دودھ پلانا گوارا, ماں باپ کو پلانے سے پہلے اپنی اولاد کو پلانا میں نے گوارا بھی نہیں کیا. میں دودھ کا پیالہ ہاتھ میں پکڑا رہا, ان کے سرہانے کھڑا رہا, ان کے جاگنے کا انتظار کرتا رہا, جبکہ بچے بھوک کے مارے میرے قدموں میں بلبلا رہے تھے. حتیٰ کہ صبح ہوئی اور وہ بیدار ہوئے, نیند سے والدین اٹھے, میں نے انہیں ان کے شام کے حصے کا دودھ پلایا اور انہوں نے دودھ پیا. اس کے بعد میں اپنے بچوں کو دودھ پلایا. آپ اپنے اس عمل کے کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے کس قدر آپ دیکھیے کہ نیک اعمال, آپس میں وہ لوگ مشورہ کیے کہ نیک اعمال کا وسیلہ خدا کی بارگاہ میں دو تو اس سے نجات پاؤ گے. تو انہوں نے سوچ سوچ کر کون سا نیک اعمال تو بہت کیے ہوں گے, نیک اعمال تو انہوں نے بہت کیے ہوں گے, لیکن سوچ سوچ کر انہوں نے اس عمل کا وسیلہ دیا جس میں ماں باپ کی قدر و منزلت ہمیں نظر آتی ہے. ماں باپ کا کس قدر کس درجہ مقام و مرتبہ شریعت میں ہے. اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے بارے میں کیسا بیان فرمایا ہے کہ ماں باپ کو دودھ پلانے تک میں نے اپنی اولاد کو دودھ پلانا گوارا نہیں کیا. اے مولا, اگر تم جانتا ہے کہ میں نے جو یہ کام کیا ہے تیری رضا کے لیے کیا ہے, تیری خوشنودی کے لیے کیا ہے, تو یہ جو چٹان کے سامنے یہ جو بڑا سا پتھر گر کر غار کا دروازہ, چٹان گری ہے اور غار کا دروازہ بند ہو چکا ہے, اس چٹان کو ہٹا دے اور راستہ مہیا فرما دے. جیسے ہی آپ نے یہ دعا کی فوراً تھوڑا وہ چٹان ہٹ گئی, اتنی ہٹی کہ وہ نکل نہیں سکتے تھے, ہٹ گئی لیکن مکمل نہیں ہٹی, تھوڑی ہٹی جس سے نکلنا مشکل تھا, ناممکن تھا. یہ تو پہلے صاحب ہوئے. قال الآخر, دوسرے نے کہا, اللهم انه كانت لبنة عم كانت احب الناس الي وفي رواية كنت احبها كاشد ما يحب الرجال النساء فعرضتها على نفسها فامتنعت مني حتى لمت بها سنة من السنين فجاءتني فاعطيتها 20 و100 دينار على ان تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى اذا قدرت عليها وفي رواية فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفض الخاتم الا بحقه فانصرفت عنها وهي احب الناس الي وتركت الذهب الذي اعطيتها اللهم ان كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخره غير انهم لا يستطيعون الخروج منها. اس کے بعد دوسرے صاحب نے دعا کی, اے اللہ, میری چچا زاد بہن تھی جو مجھے سب سے زیادہ محبوب تھی, میں اپنی چچا زاد بہن سے محبت کرتا تھا, میں اس سے اتنی شدید محبت کرتا تھا جتنی کہ زیادہ سے زیادہ محبت مردوں کو عورتوں سے ہوتی ہے, یعنی شوہر اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے. بس میں نے ایک مرتبہ اسے اپنی نفسانی خواہشات کے لیے پورا کرنے کے لیے ارادہ کیا اس کے ساتھ, لیکن وہ آمادہ نہیں ہوئی, تیار نہیں ہوئی اور اس نے انکار کر دیا. حتیٰ کہ ایک وقت ایسا آیا کہ وہ بہت زیادہ پریشان تھی, قحط سالی میں تھی, گھر میں کھانے کو کھانا اناج وغیرہ اس کے پاس نہیں تھا. وہ میرے پاس مدد کے لیے آئی, میں نے اسے مجبور کیا اور یہ شرط لگائی کہ میں اسے 120 دینار دوں گا اس شرط پر کہ وہ مجھ کو اپنے حوالے کر دے, وہ مجھے اپنے قابو میں دے دے. دوسری روایت کے الفاظ میں جب اپنی نفسانی خواہش پوری کرنے کے لیے, اب یہ روایت آپ نے بیان کی کہ میں اس سے جب نفسانی خواہشت کو پورا کرنے کے ارادے سے جب اس کے پاس گیا تو اس نے کہا کہ اس مہر کو اللہ سے ڈر, اس مہر کو ناحق مت توڑ, اللہ کے لیے ڈر, اللہ سے ڈر. اس خاتون نے, اس بچی چچا زاد بہن نے کہا کہ اللہ سے ڈر اور جو ناحق ایک زنا ہے یہ, ایسا کام مت کر. اس نے جب یہ الفاظ کہے تو میرے بدن میں کپکپاہٹ پیدا ہوئی, مجھے خوف طاری ہوا, اللہ کا ڈر پیدا ہوا, میں فوری خدا سے ڈرا اور میں اس سے ہٹ گیا. میں نے اسے پیسے بھی دے دیے اور اس سے اپنی کوئی خواہش اور ضرورت پوری بھی نہ کی, میں صرف اس وقت اس کو چھوڑ کر وہاں سے ہٹ گیا, اس لیے ہٹا تاکہ تو راضی ہو جائے. اگر میرا یہ عمل تیری رضا کے لیے تھا تو اے مولا میرے اس عمل کو قبول فرما اور ہم جو مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں یہ چٹان کو دور فرما. چٹان اور تھوڑا ہٹی لیکن ابھی بھی باہر نکلنا مشکل تھا. اب اس کے بعد تیسرے صاحب نے دعا کی, فرمایا, اللہم استأجرت اجراء, میں چند مزدوروں کو کام پر بلوایا, وہ آتے ہی تو ہم اجرہم
اور میں ہر ایک کو ان کی مزدوری دے دیا، چند مزدوروں سے میں نے کام لیا، ہر ایک کو میں نے ان کی مزدوری دے دی، غیر رجل واحد، ایک آدمی کو چھوڑ کر، ترک الذی لہ و ذهب، اس کا جو حصہ تھا وہ چھوڑا اور چلا گیا، ایک آدمی اپنا حصہ چھوڑ دیا اور چلا گیا، فثمرت اجرہ، میں نے اس کی جو مزدوری تھی، اس کی مزدوری کا جو پیسہ تھا اس کا انویسٹ کیا، اس کو کاروبار میں لگایا، اس کا جو مزدوری کا پیسہ جو چھوڑ گیا میں نے اس کو کاروبار میں لگایا، انویسٹ کیا، حتی کثرت منہ الانوال، یہاں تک کہ اس کی مزدوری کے پیسے کی وجہ سے کئی مال زیادہ ہو گئے، یعنی بہت زیادہ بکری، گائے، اونٹ وغیرہ وغیرہ خرید لیا میں، اس کے مال کو میں نے جو انویسٹ لگایا، اس سے جو فائدہ اور بینیفٹ، اس کا جو فائدہ حاصل ہوا، اس فائدے کے عوض میں بہت زیادہ تھوڑا مال جا کے بہت ہو گیا جب کاروبار میں اس کو لگایا، فجاءنی بعد حین، ایک مدت کے بعد وہ آدمی میرے پاس آیا، وہ مزدور آیا، فقال، آ کر کہنے لگا، یا عبداللہ ادی الی اجری، وہ مزدور ایک مدت کے بعد آیا، آ کر کہنے لگا، اے اللہ کے بندے، تجھے یاد ہوگا کہ تو نے ایک مرتبہ مجھ سے مزدوری کروائی تھی، مجھے میری مزدوری دے دے، فقلت، میں نے کہا، کل ما ترا من اجرک یا عبداللہ، کل ما ترا من اجرک من الابل والبقر والغنم والرقیق، میں نے اس سے کہا، یہ جو کچھ تو سامنے دیکھ رہا ہے، جو جانور، من الابلی، جو اونٹ ہیں، والبقری، جو گائے ہیں، والغنمی، جو بکریاں ہیں، والرقیقی، جو غلام و خادم ہیں، یہ سب کچھ تیرا ہی مال ہے، کہا. سبحان، جب اس نے یہ سنا، فقالا، کہا، یا عبداللہ لا تستہزی بھی، تم مجھ سے مذاق مت کرو، تم کیا تم مجھ سے مذاق کر رہے ہو، مزدوری کدھر اور یہ اتنا سارا مال کہاں، فقل، تو میں نے کہا، لا استہزی بھی، کا میں تم سے مزدوری، میں تم سے مذاق نہیں کر رہا ہوں، فاخذہ کلہ، وہ تمام مال کو لے گیا، فاستاقہ، اور اس کو ہانک کر لے گیا، فلم یترک منہ شیئا، وہ کچھ بھی نہیں چھوڑا، اللہم ان کنت فعلت ذلک ابتغاء وجہک، اے مولا میں نے جو کچھ کیا اگر وہ تیری رضا کے لیے ہی تھا، ففرج عنا ما نحن فیہ، تو ہم جس مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں، جس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں، اے اللہ اس کو ہم سے دور فرما دے، فانفرجت الصخرۃ فخرجوا یمشون، پس جو چٹان تھی وہ مکمل طریقے سے ہٹ گئی اور وہ باہر نکل گئے، متفق علیہ، اس پر بھی امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اتفاق کیا، دونوں نے اپنی اپنی کتابوں میں اس روایت کا ذکر فرمایا ہے. سبحان، بہرحال اس کے اندر کئی باتیں ہیں کہ والدین کی خدمت کو اولیت دی جائے، بچوں کی، بیوی کی خدمت پر، کیونکہ والدین آدمی کا اصل ہوتے ہیں، اور گناہ سے ڈر کر رک جانا زیادہ فضیلت والا عمل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ عطاؤں سے نوازتا ہے اور بندے کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، گناہ کے کام سے رک جانا، اس میں یہ بھی آپ نے سماعت فرمایا، اور مزدوروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا چاہیے، جس کا حق رہ گیا، جس کا حق آپ نے نہیں دیا اس کو دینا چاہیے، بلکہ اس زمانے میں تو لوگ جو ہے لوگوں کا حق دینے کے بجائے اگر کسی کا حق ہو تو اسے کھا جاتے ہیں، ہڑپ کر جاتے ہیں، اس زمانے کا ایک آدمی کس قدر ایک نمونہ ہے دنیا کے لیے کہ اس کے حق کو رکھ کر، اس کو انویسٹ کر کے، کاروبار میں لگا کے کس قدر زیادہ مال اس کو دیا. اور اس میں یہ بھی ہے کہ اخلاص، خشوع، خضوع اور الحاح و زاری سے کی گئی دعا قبول ہوتی ہے اللہ کی بارگاہ میں، جو اخلاص کے ساتھ، حسن نیت کے ساتھ، خشوع، خضوع کے ساتھ جو بندہ دعا کرتا ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی مدد فرماتا ہے. یہ جو نیک بندوں کی مدد ہوتی ہے اس کو کرامت سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے، اللہ کے نیک بندوں کی جب مدد ہوتی ہے، نیک بندوں جب دعا کرتے ہیں چٹان ہٹ جاتی ہے، اس کو تعبیر کرتے ہیں، کرامت کہتے ہیں. انہوں نے دعا کی، چٹان ہٹ گئی، تو ولیوں کی دعائیں فوری قبول ہوتی ہے، اس کو کرامت کہا جاتا ہے. اہل سنت و جماعت، یہ حق جماعت ہے، اہل سنت و جماعت جو ہے پورے قرآن پر عمل کرتے ہیں، پورے احادیث کو مانتے ہیں. ہم خدا کی قدرت کی بات کر کے ولی کی کرامت کو نہیں چھوڑتے. ولی کی کرامت خدا کی قدرت کا صدقہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اولیاء کو جو اعزاز دیتا ہے، جو عزت اور تکریم دیتا ہے، وہی ان کی کرامت ہے، وہی ان کا اعزاز ہے. ہم خدا کی قدرت کو بھی مانتے ہیں، نبی کے معجزے کو بھی مانتے ہیں، اور ولی کی کرامت کو بھی مانتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ کوئی خلاف عقل کام کرے تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کا جلوہ دکھا رہا ہے، ہم یہ کہتے ہیں. اور نبی سے کوئی ایسا کام سرزد ہو جو عقل میں نہ آئے تو ہم اسے معجزہ کہتے ہیں. اور ولی سے کوئی ایسا معاملہ سرزد ہو، صدور ہو ایسے معاملے کا جو عقل میں نہ آئے تو اسے کرامت کہتے ہیں. تو خدا سے ہو تو قدرت ہے، نبی سے ہو تو معجزہ ہے، ولی سے ہو تو کرامت ہے. اہل سنت و جماعت قدرت، معجزہ، کرامت تینوں کو مان کے چلتے ہیں. ایک ہی شے ایک ہی وقت میں جو ولی کی کرامت ہوتی ہے، وہی کرامت نبی کا معجزہ ہوتی ہے، اور نبی کا معجزہ خدا کی قدرت ہوا کرتا ہے.
تین چیزوں کو بھی مان کے چلنے کا نام یہ اہل سنت. بہرحال تاہم معجزات ہیں، کرامات ہیں، یہ سب چیزیں اللہ کی مشیت سے ہی ہوتی ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ نبی اللہ کے بغیر ارادے کے سب کچھ کر لیتے ہیں یا ولی، یہ مطلب نہیں ہے. کوئی اہل سنت کا عالم ایسا نہیں کہتا، بلکہ یہ پروپوگنڈا ہے اور اہل سنت کے اوپر یہ الزام ہے. بعض ناواقف حضرات جو علم سے بالکل دور ہیں اہل سنت پر الزام لگاتے ہیں کہ اہل سنت جو ہے نبی کو مستقل قدرت والا سمجھتے ہیں، اولیاء اللہ کو مستقل یعنی وہ خود اپنے آپ سے بغیر اللہ کے ارادے اور اس کی مشیت سے سب کچھ کر سکتے ہیں، ایسا سمجھتے ہیں. یہ کوئی اہل سنت نہیں ہے، کوئی سڑک چھاپ ملا کا عقیدہ ہوگا. اہل سنت جو جماعت ہے، یہ اہل سنت کا جماعت کا عقیدہ بالکل قرآن حدیث کی روشنی میں ہے. ہم نبی کو جو اختیار والا مانتے ہیں وہ اللہ کی عطا سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے ہی مانتے ہیں. نبی تنہا اپنی ذات سے کچھ نہیں بلکہ اللہ کی عطاؤں سے سب کچھ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ ایسا قادر مطلق ہے، جب چاہتا ہے، جسے چاہتا ہے، جہاں چاہتا ہے قدرت، تصرف اور اختیار عطا فرماتا ہے. اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جس کسی کا چاہے انتخاب کرتا ہے، اولیاء میں سے جس کسی کا چاہے انتخاب کرتا ہے، جس کو چاہے علم عطا فرماتا ہے، جس کو چاہے قدرت عطا فرماتا ہے، جس کو چاہے تصرف عطا فرماتا ہے. بہرحال معزز ناظرین کرام، اہل سنت و جماعت بالکل معتدل جماعت اور ناجی جماعت کا نام ہے. یہ تمام چیزوں کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہی مانتے ہیں. بہرحال اس حدیث شریف میں اولیاء کی دعاؤں کا بھی آپ نے اندازہ کیا، کس قدر دعاؤں کی اللہ کی بارگاہ مقبولیت ہوئی. دعا کرتے ہی فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ نے چٹان کو ہٹا دیا، ان کی مدد ہوئی. اس سے یہ بھی سمجھ میں آیا کہ جب عمل کا وسیلہ لیا جا سکتا ہے تو ذات کا تو بدرج اولا وسیلہ لیا جا سکتا ہے، کیونکہ عمل کا صدور ذات سے ہوتا ہے. ذات سے جس عمل کو تعلق ہے اس عمل کا وسیلہ جائز ہے، تو جو ذات اللہ کی بارگاہ متبرک ہے، ممدوح ہے، محبوب ہے، ایسی ذات کا وسیلہ لینا ناجائز کیسے ہو سکتا ہے؟ بہرحال ہمارا ٹاپک کوئی وسیلہ نہیں ہے. اس کے ضمن میں ایک بات فائدے کے طور پر آئی تو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا. معزز ناظرین کرام، آپ نے آج اخلاص اور نیت کے بارے میں سماعت فرمایا. ان تمام احادیث تقریباً علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس چاپٹر، اس مضمون میں 12 احادیث، ہر حدیث متفق علیہ، متفق علیہ، بخاری مسلم، بخاری مسلم، بخاری مسلم، بخاری مسلم سے باہر آپ آئے ہی نہیں. تمام بخاری مسلم کی روایتوں کو آپ نے کوٹ کیا. 12 احادیث آپ نے صرف نیت اور اخلاص، کہ اخلاص سے جو کام کیا جائے گا وہی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا. حسن نیت، اچھی نیت کے ساتھ جو معاملہ کیا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں وہی مقبول ہوگا. نیک اعمال میں نیت اچھی نہ ہو تو خدا کی بارگاہ میں اس کا ثواب نہیں ملتا ہے. یہ آپ نے ان احادیث کی روشنی میں بیان فرمایا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۂ طفیل میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس کو قبول فرمائے، نیک عمل اعمال میں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نیک اعمال میں حسن نیت، تصحیح نیت اور اخلاص سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مخلص اور مخلص بندے ہم کو بنائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح اس کام کو جاری اور ساری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.